پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، کون ہمارا رہنما؟ محمد رسول اللہ۔ پاکستان تو سلامت رہے، اے میری جان تو سلامت رہے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، جشن آزادی کے سلسلے میں یہ ایک خصوصی سوال جواب کا سلسلہ رکھا گیا ہے، جس میں آپ کو مدنی تحائف بھی دیے جائیں گے اور اس میں بہت کچھ ہوگا انشاءاللہ۔ مفتی صاحب سے بھی ہم مدنی پھول اس سلسلے میں حاصل کریں گے، نعت خوان اسلام بھائی ہوں گے، ان سے نعتیں بھی سنیں گے۔ لہذا اول تاخیر اللہ کی رضا کے لیے سلسلے میں شامل رہیے اور نیت کر لیجیے کہ اللہ کی رضا کے لیے اول تاخیر سلسلے میں شامل رہوں گا حسب موقع عز و جل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہوں گا، اہم اہم مدنی پھول لکھ لوں گا۔ حسب موقع اللہ تعالیٰ کا جب ذکر ہوگا تو عز و جل بھی کہہ لوں گا۔ میں بھی نیت کرتا ہوں علیہ کلمۃ الحق، یعنی اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند کروں گا، نیکی کی دعوت دوں گا، برائی سے منع کروں گا۔ ہمارے آج کے سلسلے میں مدنی منے بھی شامل ہوں گے، بزرگ بھی شامل ہوں گے اور عام اسلامی بھائی بھی شامل ہوں گے، جن سے مختلف عنوانات پر سوالات بھی کیے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کروڑا کروڑ احسان ہے کہ اس نے ہمیں ایک آزاد مملکت یعنی پاکستان جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی ہے، اور ہم اس نعمت کی جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا کم ہے کہ یہاں پر ہم آزادی کے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، مساجد یہاں کثرت کے ساتھ ہیں، مدارس یہاں کثرت کے ساتھ ہیں، حفاظ کثرت کے ساتھ ہیں، علماء یہاں کثرت کے ساتھ ہیں، الحمدللہ یہاں ہماری دینی رہنمائی کرنے کے لیے ایک بہترین نظام وضع ہے اور اب اسے فائدہ اٹھانے والے بنے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم پر بہت بڑی رحمت ہے۔ میں نے ابتدان کو سلسلے کا تعارف آپ کو بیان کر دیا ہے، ہمارے ساتھ اس وقت مفتی قاسم صاحب بھی ہیں۔ آپ سے جشن آزادی پاکستان کا جو منا رہے ہیں، بڑا سمپل اور سادہ سا ایک سوال آپ سے کرتا ہوں مفتی صاحب، بطور پاکستانی آپ اپنے آپ کو کیسا محسوس کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بطور پاکستانی محسوس کرنے کی بہت سی جہتیں ہو سکتی ہیں، لیکن مجموعی طور پر تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا تہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں جو ہمیں ایک انسیت، ایک محبت اپنے اسلامی وطن سے ہے، اس کے اعتبار سے پھر یہاں پر جو ہمیں آزادی ہے، خاص طور پہ اپنے دین پر عمل کرنے کے اعتبار سے ہم جس قدر اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، تو اس کے اعتبار سے تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک عجیب احساس تشکر ہوتا ہے، اور یہ ہر وقت ہی ہوتا ہے، خاص طور پہ اگر بیرون ملک سے کہیں ہو کے آئیں تو پھر زیادہ وہ ایک چیز نئے سرے سے تازہ ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال ایک اپنے وطن کی مٹی کی، اپنے وطن کی ہوا کی، اپنے وطن کی ایک اپنائیت کا جو احساس ہے تو وہ الحمدللہ قدرت ہے۔ میں پچھلے دنوں ہمارا مدنی مکالمہ ہو رہا تھا جمعہ کو، میں نے یہ عرض کی کہ جب میں کسی بھی ملک سے باہر سے آتا ہوں، جب باب المدینہ کی طرف جہاز لینڈ کر رہا ہوتا ہے نا، تو ایک عجیب سی مسرت محسوس ہو رہی ہوتی ہے کہ یار، اور یہ ایک ایسا لگتا ہے کہ کوئی قدرتی جذبہ ہے، یہ کیا ہے، یہ نیچرل چیز ہے۔ کوئی بھی ہوتا ہوگا اس کو اپنے ملک کے لیے ایسا ہوتا ہوگا، آدمی کو اپنے وطن کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، اور یہ ایسا ایک انسانی جذبہ ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ قرآن پاک کے اندر احادیث مبارکہ میں ہجرت کے بڑے فضائل بیان کیے ہیں،
اور اکثر جہاں پر ہجرت کا بیان ہے نا وہاں پر ساتھ میں جہاد کا بیان ہوتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی؟ وجہ یہ ہے کہ جہاد میں جیسے آدمی مشقت برداشت کرتا ہے نا, اپنی جان کی قربانی دیتا ہے, ہجرت کے اندر آدمی اپنے وطن کی قربانی دیتا ہے کہ وطن کو وہ چھوڑتا ہے. جیسے انسان کے لیے اپنی جان عزیز ہے, اسی طرح وطن عزیز ہے. تو اسی لیے قرآن پاک میں والذین ہاجروا وجاہدوا, یہ الفاظ جگہ جگہ آتے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کی راہ میں وطن چھوڑ دیا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس قربانی کو کہ انہوں نے اپنا وطن چھوڑا ہے, اللہ تعالیٰ اسے اپریشیٹ کر رہا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے اوپر ان سے اپنی رضا مندی کا اظہار کر رہا ہے کہ انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی کہ اپنا وطن چھوڑ دیا. تو وہ شے بھی بتاتی ہے کہ یہ وہ چیز ہے کہ جو انسان کی فطرت کے اندر ہے اور جس کو چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اسی لیے قرآن پاک کی بہت ساری آیتیں ہیں جس میں ہے الذین اخرجوا من دیارہم واموالہم, کہ جن لوگوں کو ان کے وطن سے دور کر دیا گیا, جنہیں ان کے مالوں سے دور کر دیا گیا اور جنہیں ان کی اولاد سے دور کر دیا گیا. مال کی محبت ایک فطری چیز ہے, ما یمیل الیہ القلب, دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے. اولاد کی محبت ایک فطری چیز ہے, اسی طرح وطن کی محبت ایک فطری چیز ہے. تو جہاں جہاں جس جس چیز کی قربانی ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اسے بطور خاص فوکس کر کے اسے بیان فرمایا, تو اس سے پتہ چلتا ہے یہ ایک نیچرل چیز ہے. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام جنہوں نے ہجرت کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی بطور خاص قرآن پاک کے اندر بیان فرمایا. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وطن سے ہجرت کی, لوط علیہ السلام نے اپنے وطن سے ہجرت کی, موسیٰ علیہ السلام نے مصر سے ہجرت فرمائی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے ہجرت فرمائی. تو چونکہ وطن چھوٹا نا, وطن چھوٹا تو اسے ان کے اعزاز اور فضیلت میں بیان کیا گیا کہ اللہ کی رضا سب میں مقدم. جو ایز ایک ایز اے مسلم ایک ہمارا بلیف ہے اور جو ہمارا ایک حقیقی جذبہ ہے کہ سب سے مقدم ہمارا دین, ہمارا اسلام اللہ رسول کا حکم ہے, اس کے بعد پھر باقی چیزیں. لیکن وہ باقی چیزیں ہماری اپنی جان بھی ہو سکتی ہے, ہماری اولاد بھی ہو سکتی ہے, ہمارے ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں, بیوی بچے بھی ہو سکتے ہیں, ہمارا وطن بھی ہو سکتا ہے. تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کی قربانی کو اللہ تعالیٰ بطور خاص بیان فرماتا ہے. اسی لیے شہید کو ہمارے جو ہمارے وطن کے وہ مجاہدین ہیں جو اسلامی وطن کی حفاظت کے لیے جہاد کرتے ہیں, قربانی ہو جاتی ہے, انہیں شہید کہا جاتا ہے, ان کا بڑا اعزاز کیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جان جیسی عزیز چیز کو اپنے اسلامی وطن پر قربان کر دیا, اپنے اسلامی وطن پر قربان کر دیا. اس لیے حدیث مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سب سے جو قابل تکریم آنکھیں ہیں ان میں ایک وہ ہے جو اللہ کے خوف میں آنسو بہائے, اور دوسری وہ ہے جو اسلامی سرحد کی حفاظت میں رات کو جاگتی ہے. تو اب یہ اسلامی سرحد کی حفاظت کرنا, اسلامی وطن پر جان قربان کر دینا, وطن کو چھوڑنے اس دین کی خاطر اور دین پر عمل کی خاطر وطن کو چھوڑنے کو ایک باعث فضیلت اور اعلیٰ درجے کا باعث فضیلت عمل قرار دینا, انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی سنت میں سے ہونا, یہ ساری چیزیں اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ وطن کی محبت انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے قلوب کے اندر بھی تھی. اسی لیے جس نے اپنے وطن کو چھوڑا ہے اسے اس کی فضیلت کے اندر شمار کیا گیا. اور یہاں پر نیت کا بھی استعمال ہوگا. ہاں, نیت کا بالکل عمل دخل ہے. اب ایک آدمی وطن چھوڑتا ہے مال کمانے کے لیے, ایک وطن چھوڑتا ہے خود وطن ہی سے جنا وہ غداری کے لیے اور وطن ہی سے جنا وہ تنگ آ کر, ایک آدمی وطن چھوڑتا ہے دین کے لیے, ایک آدمی وطن چھوڑتا ہے وطن کے لیے. ہمارے ملک کے آخر وہ لوگ بھی تو ہیں نا کہ جو جن کو خود ان ریاست ہی بھیجتی ہے دوسری جگہ, ریاست کی خدمت کے لیے جاتے ہیں, وہ ریاست کی خدمت کے لیے اپنے وطن کی نمائندے بنتے ہیں, نمائندے کے لیے. تو یہ بھی جو ہے وہ وطن کی خدمت. واقعی اپنے گھر سے, اپنے کاروبار سے, اپنے بیوی بچوں سے جدا ہونا, رخصت ہونا, پھر جو جس سرزمین میں بندہ پیدا ہوتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, پروان چڑھتا ہے, وہاں سے وہاں کے لوگوں سے وہ مانوس ہوتا ہے, پھر اگر اس کو اس جگہ کو چھوڑنا پڑے تو, اور پھر وہ اسلام و دین کے لیے اگر یہ قربانیاں دی جا رہی ہیں, جیسے کہ یہ پاکستان کی آزادی بھی اسی کے تحت ہے کہ مطلب ایک کتنا مطلب کہ ایک رکھ رکھاؤ اور سب ایک بیٹھنا تھا, لیکن ایک اسلامی زندگی کو آزادی کے ساتھ گزارنے کے لیے ایک الگ سے خطے کا وہ کرنا, اختیار کرنا. دیکھیں اس کا مقصد جو پاکستان کا جو مقصد ہے, یہ تو کیا میں پاکستان سے پہلے کی جس نے ہسٹری پڑھی ہے وہ ایک اگر بچے نے ہسٹری پڑھی وہ بھی جانتا ہے,
پاکستان کے قیام سے پہلے ایک ہی نعرہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ جو قیام پاکستان کے لیے جلسے ہوتے تھے، جلوس ہوتے تھے، ریلیاں ہوتی تھیں، سب کے اندر جو مقبول ترین اور سب سے جاندار نعرہ تھا وہ یہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اچھا، اسی طرح بانی پاکستان جو ہے انہوں نے اپنی کئی تقریروں کے اندر بار بار یہی کہا. جیسے ان سے ایک مرتبہ کہا گیا کیا کیا پاکستان کا قانون جو ہے وہ فلاں ہوگا، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمیں ایسی کوئی ضرورت نہیں، ہمارا قانون تو 1400 سال پہلے نازل ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک نازل فرمایا، ہمارے ملک کا یہ قانون ہوگا. اچھا، کئی جگہ کہا کہ ہم پاکستان اس لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اسے اسلام کی تجربہ گاہ بنائیں، یعنی اسلامی احکام کی ایکسرسائز جو ہے وہ اس ملک کے اندر کی جائے. تو یہ تو ایک جگہ نہیں ہے، شاید جو بانی پاکستان ہے ان کی 500 تقریروں کے اندر یہ 5000 مرتبہ جو ہے یہ چیز موجود ہوگی. تو اس کے ساتھ جو ایک اسلام اور وطن دو چیزیں جڑی ہوئی تھیں، بلکہ وطن تو خیر پہلے بھی تھا، جیسے قیام پاکستان سے پہلے بھی جو لوگ اس خطے میں رہتے تھے برے صغیر میں، یہ ان کا وطن ہی تھا جی. لیکن وہ اس وطن کے اندر ہی کچھ ڈفرینس چاہتے تھے، کچھ اس میں جدا چاہتے تھے. وہ جدا کیا تھا؟ وہ جدا یہ تھا کہ جیسے ہم مسلمان ہیں تو ہمارے حکمران بھی مسلمان ہوں، ہمارے ملک کا نظام بھی اسلامی ہو، ہمیں عمل کرنے کے لیے جو ہمیں اسلامی سہولیات چاہیے وہ ہمیں پراپر طریقے سے میسر ہوں. تو اسلام کا فیکٹر جو ہے یہ ہمارے ملک کی جڑ بنیاد کے اندر داخل ہے. ماشاءاللہ. کچھ آپ کی طرف آؤں؟ ٹھیک ہے، آپ کے لیے بھی الحمدللہ کچھ تحفے تیار ہیں. جلدی سے ایک مدنی منع کے لیے پہلا تحفہ، مدنی منع کے لیے پہلا تحفہ ہوگا متبرک پانی. کون سا مدنی منع دوسرا کلمہ سنائیں گے؟ ارے ماشاء، کون سا مدنی منع دوسرا کلمہ سنائیں گے؟ چلے ان سے سنتے ہیں، دوسرا کلمہ سنائیے. دوسرا کلمہ، دوسرا کلمہ شہادت، دوسرا کلمہ شہادت، شہادت مانی گواہی، اشہد اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نہیں، تھوڑا سا فرق ہو گیا. کون؟ چلے آپ سنائیں، زور سے سنانا ہے، ٹھیک ہے، آواز نکال. دوسرا کلمہ شہادت، شہادت مانے گواہی، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. عبدہ ورسولہ، ماشاءاللہ. دوسرا کلمہ سنانے والے اس مدنی منے کو متبرک پانی میں سیدھے ہاتھ سے دے رہا ہوں، اور انہیں چاہیے کہ سیدھے ہاتھ سے لے لیں. ماشاءاللہ. آپ کا نام بیٹا؟ احمد رضا عطاری. اچھا، احمد رضا عطاری کو انشاءاللہ امیل سنت کے یہاں سے آئی ہوئی عیدی بھی تحفے میں دی جائے گی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بابو، عیدی بھی آپ کے ہاتھ میں، سبحان اللہ. چلیں اب بڑوں کی طرف آؤں. چلے بزرگوں سے سوال کرتے ہیں، بدری منع مدنی منوں کے بعد بزرگ سے سوال کرتے ہیں. چلے، تیسرا کلمہ کون سنائے گا؟ تیسرا کلمہ چلے ہنی بھائی آپ سنائیے. بیٹھے بیٹھے ہنی بھائی، نہیں کھڑے نہ، کرسی چاہیے تو کرسی دے دوں بزرگوں کو. تیسرا کلمہ تمجید، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. دیکھیں، تھوڑا سا اعراب میں فرق ہے، اور سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. الا باللہ العلی العظیم. اب دیکھیں، مخارج درست کا پرابلم آ گیا نا. للہ العلی العظیم. تحفے میں کیا ملے گا؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. یہ ہے درست کلمہ تیسرا. چلے، آپ نے کوشش کی، آپ کی کوشش پر آپ کو یہ بھی مدینے کی تسبیح تحفے میں دی جائے گی. آج کے دن عیدی بھی مل رہی ہے. آج کے دن باپا کی اصل مسئلہ یہ ہوگا، امیل سنت کی بارگاہ سے جو وہ آپ کے پاس جو نوٹیں ہوتی تھی، اب یہ پورا سال عیدی کے طور پر ہی چلی رہی ہوتی ہے. یہ عید سے بھی بڑھ کر ہیں. ماشاء اللہ. اچھا، یہ بتائیے کہ پاکستان کے مشہور شہر لاہور کو دعوت اسلامی والے کس نام سے یاد کرتے ہیں؟
ان کے لیے انشاءاللہ یہ کعبہ مشرفہ، غلاف کعبہ کے دھاگے، سبحان اللہ، عامر غلاف کعبہ کے دھاگے. اچھا آپ نے کھڑا، چلے باپو جس کو کھڑا کر رہے اس کو کون بٹھا سکتا ہے، باپو نے کھڑا کیا یار، چلے بتائیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرکز الاولیاء لاہور. لاہور کو دعوت اسلامی کے عاشقان رسول کیا کہتے ہیں؟ اس کی ایک بنیادی وجہ بتائیں. اولیاؤں کا مرکز. اور کون سے مشہور اللہ کے ولی کا وہ مزار ہے؟ جلدی وہ کے قریب مائک کر کے. داتا صاحب کا مزار. پورا نام بتائیے. داتا علی گنج بخش. نا پورا نام بتائیے. داتا علی حجویری. ان کا نام کیا تھا؟ اتنے سارے سوال ہو گئے. ہاں تو باپو آپ نے کھڑا کیا ہے نا، آپ نے کھڑا کیا ہے، اب دیکھیں اب آپ کے کہنے پہ کون کھڑا ہوتا ہے. جی جلدی پورا نام. چلے آپ نے ماشاءاللہ کئی سوالات کے جوابات دے دیے، انہیں الحمدللہ غلاف کعبہ کے دھاگے تحفے میں دیے جائیں گے، باپو کے ہاتھ سے عیدی بھی تحفے میں دی جائے گی. جی داتا گنج بخش کا پورا نام، ان کا اصل نام کیا تھا؟ نام جلدی سے بتا دیں. کس سے معلوم کرنا ہے جلدی؟ ایک بار مدنی منا بتائے گا. چلے مدنی منا سے پوچھتے ہیں، جلدی مائک دیں ان کو. اچھا ان کو یہ عطر تحفے میں ملے گی. داتا علی حجوری. نام؟ نام عثمان. عثمان عثمان. غور سے سنیں، جئیے نا جلدی بتائیں. عثمان نام عثمان علی حجوری. پورا نام؟ حضرت عثمان علی حجوری اور داتا صاحب. حضرت عثمان علی حجوری اور داتا صاحب. داتا صاحب، حضرت عثمان علی حجویری اور کچھ یاد پڑتا ہے؟ ساتھ ملانا ہے گنج بخش. اور چلے کوئی اور. پورا نام جلدی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت علی بن عثمان الحجویری رحمۃ اللہ. جواب درست ہے، ان کو عطر تحفے میں ملے گی. اچھا کوشش کرنے پر حامد بھائی نے عطر دے دی. بھائی حامد بھائی بھی کی سخاوت جوش میں، کاش کہ اپنے جیب سے سخاوت ہوتی تو کیا بات ہوتی. چلیں کوئی بات نہیں، ہوتا رہتا ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جلدی سے بتائیں حضرت سیدنا بلے شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا پورا نام بتائیں. بابا بلے شاہ کا پورا نام. تحفہ بتائیں. تحفہ دوسری، بابا بلے شاہ رحمت اللہ تعالیٰ پورا نام اور ان کا مزار شریف کہاں ہے؟ انہیں مدینے کی تسبیح بھی تحفے میں ملے گی اور متبرک پانی بھی تحفے میں ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بابا بلے شاہ کا نام عبداللہ اور ان کا مزار شریف قصور میں. مزار شریف کہاں ہے؟ قصور. قصور کا کیا قصور ہے بھائی جان؟ اچھا اور کچھ تفصیل بیان کر سکیں گے؟ بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑے مشہور بزرگ ہیں، ان کا نام عبداللہ گیلانی قادری اور ان کا مزار شریف قصور شہر میں ہے. جواب آپ کا درست ہے ماشاءاللہ. بابا بلے شاہ بھی لے لیں. بابا بلے شاہ، اچھا کوئی بتائے گا بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کس امام کے مقلد تھے؟ دیکھیں صدیوں سے ہمارے بزرگان دین کسی نہ کسی کی تقلید کرتے آ رہے ہیں. یا کوئی امام اعظم کا مقلد ہے، یا تو کوئی حنفی ہے، کوئی شافعی ہے، کوئی حنبلی ہے، کوئی مالکی ہے، کسی نہ کسی امام کے پیچھے ہیں. یہ اولیاء کرام کی آپ زندگی پر لیں، اللہ کے نیک بندے، اللہ کے ولی صدیوں سے کسی نہ کسی امام کے مقلد ہوتے چلے آ رہے ہیں. ہمیں بھی مقلد ہونا ہی پر ہمیں ناز فخر ہے. بابا بلے شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کون تھے؟ حنفی تھے، شافعی تھے، مالکی تھے، حنبلی تھے؟ مشکل سوال ہو. مشکل سوال ہے تو جواب دینے والے کو مدنی تحفہ بھی ملے گا، سی ڈی کا مجموعہ، انہیں تسبیح بھی ملے گی اور انہیں انشاءاللہ متبرک پانی بھی ملے گا. چلے اگر جواب صحیح نہیں، اگر جواب صحیح ہوا تو انہیں انشاءاللہ 1200 روپے کا مدنی چیک بھی ملے گا. چلیں مشکل لگ رہا ہے
تو پھر انعام بھی انشاءاللہ زیادہ ملیں گے. پھر چلتے ہیں مفتی صاحب کے پاس, تھوڑی دیر میں چلتے ہیں آپ کی کالوں کی طرف بھی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت بلے شاہ, بابا بلے شاہ جو ہیں حنفی تھے. کون تھے؟ حنفی تھے. بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ, سید عبداللہ گیلانی, سید محمد عبداللہ گیلانی قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کون تھے؟ حنفی تھے. جواب آپ کا بالکل درست ہے, آپ کو الحمدللہ سارے تحفے ملیں گے. بابا بلے شاہ کا پاکستان. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اور برکت دے, اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں برکت عطا فرمائے. اگر آپ بھی کچھ ہمیں عطا فرما دیں, اتنا کچھ مل رہا ہے یار, کچھ تو دے دو یار. 3 دن کا مدنی قافلے کی پکی تاریخ انشاءاللہ, ہر مہینے 3 دن کا قافلہ. ابھی کون سا, ابھی کون سا؟ میرے داتا کا پاکستان, میرے باپا کا پاکستان. اس میں کورس میں, مدرس کورس میں داخلہ لیا ہے میں نے. مدرس کورس میں داخلہ لیا, وہ تو بہت اچھی بات ہوگی. پھر تو 12 مہینے کی نیت کرنی چاہیے تھی آپ کو یار. ہر مہینے 3 دن سفر کر. 12 کبھی زندگی میں 12 ماہ کا مدنی قافلہ ایک ساتھ کرنے کی نیت بنتی ہے؟ جی زندگی میں کب کروں گا. چلے کریں گے, کب کریں گے؟ اگلے سال کی تاریخ طے کر لیں, اس مہینے کے آخر کی تاریخ طے کر لیں. 12 مہینوں, یک مشت 12 ماہ مدنی قافلے میں سفر. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے سال جو ہے 12 ماہ کا قافلے میں سفر کروں گا. اگلے سال کب؟ 2017 میں. 2017 میں کون سے مہینے سے؟ جنوری سے. 2017 جنوری پہلی تاریخ سے, دوسری تاریخ سے, 10 تاریخ سے, 12 تاریخ سے, جمعے کے دن سے, پہلے جمعے سے. پہلے جمعے سے 2017 جنوری کے پہلے جمعے سے ہمارے اسلامی بھائی, کیا نام ہے آپ کا؟ محمد عبدالرحمان. محمد عبدالرحمان کہاں سے آئے ہیں؟ کراچی, باب المدینہ کراچی کے کس علاقے کے؟ گلشن اقبال کے. ماشاءاللہ 12 ماہ کے مدنی قافلے میں سفر کریں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ کی نیت پر آپ کو استقامت عطا فرمائے. چلیں پہلے چلتے مدنی منوں کے اس کی طرف. اچھا مدنی منوں آپ کو کچھ, چلے کال بھی چلائیے اور مدنی منوں کو تیار کریں. کیا چلانا ہے باپو مدنی منوں کو؟ مدنی منوں کو کچھ لکھنے کے لیے دینا ہے. اچھا یہ دونوں مدنی, یہ مدنی منع کو کون سے ہوں گے؟ دو ہوں گے. اچھا یہ کہ بیت اللہ شریف بھی بنانے کا ہے؟ نہیں ابھی تو فی الحال مدنی چینل لکھنا ہے. مدنی چینل لکھنا ہے. یہ مدنی چینل جو لکھا ہوا ہے آپ کے اس گلاس کے اندر, مدنی چینل کی الفابیٹ ہے نا, ورڈنگ موجود ہے. دو مدنی منع ہوں گے, ایک نکال کر دے گا اور ایک لگائے گا. کیا فرما رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, ایک مدنی منع لگاتے جائیں گے, ایک مدنی منع نکالتے جائیں گے. چار دو مدنی منع یہ کام کریں گے. جو پہلے مدنی منوں نے جیت لکھ لیا, صحیح لکھ لیا, وہ جیت جائیں گے, ان کو انشاءاللہ مدنی تحفہ ملے گا. کون کون حصہ لے رہا ہے؟ چلیں باپو منتخب کریں گے. ایک آپ آ جائیے, آپ ان کے ساتھ آ جائیے. چلیں ایک آپ آ جائیے جی, اور ایک آپ ان کے ساتھ. ٹھیک ہے آپ ادھر چلیں, جو پہلے لکھ لے گا. ٹھیک ہے باپو کو ٹائم دینا ہے, اب جو پہلے لکھ لے گا. چلو جو پہلے لکھے, بھلے بتاؤ آدھے گھنٹے میں لکھے. جلدی ہو جائے. نہیں جلدی لکھیں گے. چلے ٹھیک ہے کال چلائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام خدیجہ نوری اتاریہ ہے, میں عرب شریف سے بات کر رہی ہوں. میں صبح سے مدنی چینل دیکھ رہی ہوں. ماشاء اللہ عز و جل, کیا بات ہے مدنی چینل کی. یا اللہ عز و جل امیر اہل سنت اور نگران شورا کو شاد رکھ. یا اللہ ہمارے مدنی چینل کو بھی شاد رکھ. ماشاء اللہ مدنی منی کی پیاری پیاری آواز. سرکار مرحبا, بڑی کوشش کی درست مخارج کے ساتھ, درست ادائیگی کے ساتھ تعریف کرنے کی. یہ بھی ایک خوش آئین بات ہے مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں کہ ماشاءاللہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستگی نے مدنی منوں کو درست مخارج سے بات کرنے کا سلیقہ سکھایا ہے, طریقہ سکھایا ہے. ماشاءاللہ اللہ آپ کو مدنی منی اور برکت عطا فرمائے. جی کال چلائیے. میرا نام محمد قاسم اختاری. بعض اوقات لوگ جو کام کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آج تک ہمارے بابا داداؤں سے یہ کام چلتا رہا, لیکن ہم اس ملک میں کیا فائدہ دیا اور طرح کے لوگ
باتیں کرتے ہیں کہ ہمیں بھی باہر جانا چاہیے. جزاکم اللہ خیر کا جواب عطا فرما دی. یعنی ملک نے ہم کو کیا فائدہ دیا؟ یہ تو غیر کیسی بات کرتے ہیں. مفتی صاحب جواب دیں, ایسے کو کیا جواب دیں گے آپ؟ اس میں اکثر و بیشتر تو ناشکری کی صورت ہی ہوتی ہے. ہوتا وہی ہے کہ پوری زندگی کسی آدمی کو نعمتیں ملتی رہیں, اگر اس کو تھوڑی سی آزمائشیں آئیں تو ایک بس ایک چیز بنی ہوئی ہے کہ وہ ساری نعمتیں جو ہے نا وہ ایک طرف رکھ دی جاتی ہیں اور وہ جو چند مصیبتیں ہیں ان کو ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے. تو بعض لوگ ہوں گے کہ جن کو واقعی تکالیف پہنچی ہوں گی, لیکن اکثریت وہی ہے کہ جو اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ اپنی دنیاوی زندگی میں جو ہے وہ زیادہ خوشحال گزار رہے ہیں. لیکن وہ ایک ناشکری اور ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ مر گیا کی عادت, یہ نہیں جاتی. تو اس کا تو کوئی علاج نہیں ہوتا. اس کا یہی کہہ سکتے ہیں کہ بھائی نعمت کے اوپر نظر کریں اور زحمت کے اوپر جو ہے وہ نظر نہ رکھیں, اور تکلیف ہے تو صبر کریں, نعمت ہے تو اس کے اوپر شکر کرنا چاہیے. اور تقریباً یہ اگر کوئی پرسنل اپنی ذات کے اوپر بھی غور کرے, پچھلے سال بھی شاید اس طرح کی کوئی بات ہوئی تھی, بلکہ فیضان اسلام کے اندر اسی طرح کا سوال تھا, تو اس پر میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اگر قیام پاکستان سے اب تک کی زندگی کا جائزہ لیا جائے تو ہمارا جو لیونگ سٹائل ہے, جو ہمارا لائف سٹائل ہے اور لیونگ سٹینڈرڈ ہے ہمارا, وہ بہت امپروو ہو چکا ہے. اگر وہ تصویریں جن میں یہ ہجرت دکھائی جاتی ہے, ٹرین دکھائی جاتی ہے, اس وہ ٹرین اور یہ جو آج کی بزنس ٹرین ہے اور یہ جو آج کی کراکرم ایکسپریس ہے, کیا یہ دونوں ایک ہی طرح کی ہیں؟ اس وقت وہ جو بیل گاڑیوں کے اوپر سفر ہیں وہ اور آج کی کاروں کے اندر سفر جو ہیں, کیا ایک ہی ہے؟ یہ جتنے لوگ تھے ان میں کوئی لینڈ کروزر سے وہاں سے ادھر نہیں آیا کوئی. اب میں نے سنا نہیں آج تک کہ کوئی لینڈ کروزر سے آیا ہو. چند افراد جہاز سے آئے تھے اور باقی ٹرین سے, اور باقی اور زیادہ تعداد پیدل تھی, اس کے بعد ٹرین والی تعداد تھی, اور بس یہی تھے. لینڈ کروزر پہ, کرولا پہ اور مرسیڈیز پہ اور جناب اس طرح کی جتنی گاڑیاں ہیں ان پر آنے والا آج تک سنا نہیں ہے. لیکن اسی ملک کے اندر جو ہے دنیا کی ہر اچھی سے اچھی بہترین سے بہترین گاڑی موجود ہے. یہ انہی لوگوں کی اولاد ہیں جن کے پاس یہ گاڑیاں ہیں, یہ انہی لوگوں کی اولاد ہے جو اس حال میں وہاں سے چلے تھے اور یہاں پر آ کے ان کو ساری یہ نعمتیں ملی. جس زمانے میں آئے تھے یہ مہاجر کیمپ میں رہتے تھے, جیسے یہ ہر ملک شہر کے اندر بھی اس نام کا علاقہ ہی ہوتا نا مہاجر کیمپ, وہ کیونکہ وہاں پر مہاجروں کے کیمپ لگے تھے, وہ مہاجر کیمپ ان کی رہائش تھی. لیکن یہ وہاں سے بنگلوں میں, کوٹھیوں میں, بڑے بڑے عالیشان مکانوں میں یہ جو ٹرانسفر ہوئے, تو یہ انہی کی اولاد تھی نا جو اس طرح بدل کے آئی. اس وقت پاکستان میں رہنے والوں کی, خاص طور پہ جو شہروں میں رہنے والے ہیں, ان کی اکثریت ماشاءاللہ ایک ایسی زندگی گزارتی ہے کہ جس میں صرف ناشکری اگر نکال دی جائے تو وہ اچھی ہی زندگی ہے. ناشکری شامل کر دی جائے تو پھر تو جناب کھرپتی آدمی بھی جائے وہ ناشکری کے جملے تو بول ہی سکتا ہے. تو ایسا طرز عمل باہر نہ یہ اسلامی ہے نہ یہ اخلاقی ہے. اخلاقی اعتبار سے بھی غلط ہے کہ آدمی نعمتیں کھائے اور وطن کو برا بناتا ہے, کیا اسلامی اعتبار سے بری چیز ہے. اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے ہمارا ملک, یقین مانے. اور واقعی اگر ہم اپنا تقابل کرتے ہیں ہمارے باپ داداؤں سے, اور جیسے یہ آئے تھے 1947 سے اگر اب تک چلیں, سڑکوں کو دیکھیں, ہمارے ایئرپورٹ کو دیکھ لیں, مطلب دنیا کے کئی ایئرپورٹوں پر آپ بھی گئے ہوں گے, میں بھی گئے, دنیا کے کئی ایئرپورٹ سے اچھا ایئرپورٹ ہمارے ممالک کا ہے. یہ چند ایک ایئرپورٹ ہیں دنیا میں جو بڑے مشہور ہیں اور بڑے بڑے خوبصورت بنے ہوئے. بقیہ ملکوں کا تو تقریباً ایسا برابر برابر کا حساب کتاب ہوتا ہے, اور یا ہمارا سسٹم اس سے زیادہ اچھا ہوتا نہیں ہے, بلکہ یہ بہت سارے ملکوں میں اگر ایک ایک چیز کو ہم کمپیئر کریں گے تو ہزاروں چیزوں کے اندر الحمدللہ ہمارا وطن سے بہتر ہے. ہمارا وطن کتنا پیارا ہے, کتنا اچھا ہے. اچھا اس کا کیا ہوا, ہو گیا؟ جی ہو گیا. اچھا کون جیتا؟ پاکستان ہے, پاکستان جیتا. چلے اچھا یہ پورا نہیں لکھ سکے جی, یہ کمپلیٹ نہیں کر سکے, پہلے انہوں نے کمپلیٹ کر لیا ہمارے. اچھا پہلے انہوں نے کمپلیٹ کر لیا. کیا نام ہے ان کا؟ جی بھائی نام محمد میلاد رضا عطاری. جی محمد میلاد رضا عطاری. محمد میلاد رضا عطاری. اور دوسرے؟ محمد احمد رضا عطاری. محمد احمد رضا عطاری. محمد میلاد رضا عطاری, محمد احمد رضا عطاری کو مقدس پانی بھی ملے گا اور الحمدللہ متبرک دھاگے بھی ملیں گے. یہ دونوں فرسٹ آئے ہیں, اور جو دونوں دوسرے نمبر پر آئے ہیں ان کو بھی ہم خالی نہیں جانے دیں گے, انہیں بھی انشاءاللہ تسبیحات ملیں گی مدنی منی کے ہاتھوں سے سیدھے ہاتھ, انہیں انشاءاللہ سمیہ بھائی تسبیحات پہنچائیں گی. یہ دو, یہ دو, یہ جو دو ہے نا, یہ بےچارے ہار گئے لیکن ان کو دینا چاہیے نا بیٹا. ہاں
صلو علی الحبیب، سیدھے ہاتھ سے دیجئے، سیدھے ہاتھ سے لیجئے، ماشاءاللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اچھا یہ میرے ہاتھ میں جو ہے نا یہ مدینے کی تصویر ہے، ٹھیک ہے؟ جو بہت جلدی جواب دیجئے، پاکستان اسلامی تاریخ کس تاریخ کو آزاد ہوا؟ 27 رمضان. تحفہ آپ کا ہوا، ماشاءاللہ. جلدی بتائیے، جلدی بتائیے، پاکستان کا قومی پھل کون سا ہے؟ قومی پھل کھایا ہوگا ضرور، لیکن شاید معلوم سب کو نہیں ہے. پاکستان کا قومی پھل جلدی بتائیے. آم کا سیزن ہے، آم یاد آ رہا ہے آپ کو؟ جی اچھا، یہ ان کو انار یاد آ گیا. ان کو بھائی عطر دیں ہمیں، حامد بھائی عطر ہاتھ میں لیں. جی گنا، یہ کہہ رہے گنا نہیں ہے، آپ کیا گنا نکال رہے ہیں بھائی جان؟ سیب. اچھا گنا، یعنی کسی نے کا جواب دے تو ضروری ہے کہ وہ غلط ہی جواب دے پہلا. ہاں اچھا آم، یہ کہہ رہے آم ہے. کیلا کون بول رہا ہے؟ جس کو جو پسند ہے. میری معلومات کے مطابق قومی پھل آم ہے، جواب آپ کا درست. اور یہ بھی بات ہے، پوری دنیا میں نا پاکستانی آم جو ہیں یہ سب سے زیادہ لذیذ میٹھے. کیا بات ہے بابو آپ کی، آم کیا آ گئے بابو، آم کی لذت بیان ہونے لگی. ماشاءاللہ ہمارا ملک پاکستان بہت خوبصورت ہے، بہت پیارا ہے. آئیے پاکستان کتنا پیارا ہے، کتنا خوبصورت ہے، آپ کو اس کی ایک جھلک دکھاتے ہیں. پاکستان کے صوبہ سندھ کو سمندری پٹی کے باعث آبی گوشت کی سب سے بڑی منڈی کی حیثیت حاصل ہے، جبکہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر باب المدینہ کراچی جو کہ سندھ میں واقع ہے، پاکستانی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتا ہے. جبکہ باب المدینہ کراچی میں قدرتی بندرگاہ کی موجودگی کے سبب بھی اسے دنیا میں ایک خاص مقام حاصل ہے. پاکستان کا صوبہ بلوچستان پیٹرولیم یعنی خام تیل، قدرتی گیس، لوہا، تانبا، سنگ مرمر، کرومائٹ، چونا، نمک اور دیگر قدرتی معدنی ذخائر سے مالا مال ہے. صوبہ پنجاب کو دنیا میں زراعت کے حوالے سے خاص مقام حاصل ہے، جبکہ خیبر پختونخوا برف پوش پہاڑوں، سرسبز وادیوں سمیت قدرتی مناظر کا ایک خوبصورت جال آنکھوں کو خیرہ کیے ہوئے ہے. الحمدللہ عز و جل پاکستان میں چاروں سمت رب عز و جل کی عطا سے روحانیت کا ایک حصار قائم ہے. دارالحکومت اسلام آباد میں حضرت امام بری، مرکز الاولیاء لاہور میں داتا گنج بخش، گولڑا شریف میں پیر مہر علی شاہ، بلوچستان میں حضرت بلاول شاہ نورانی، صوبہ سندھ میں لال شاہباز قلندر، باب المدینہ کراچی میں حضرت عبداللہ شاہ غازی، جبکہ مدینہ الاولیاء ملتان میں حضرت بہاءالدین زکریا ملتانی، حضرت شاہ رکن عالم کا فیضان عام ہے. پاکستان میں مغلیہ ادوار سمیت جدید دور کی تعمیر کردہ مساجد کی بھی الحمدللہ عز و جل کوئی کمی نہیں. پاکستان میں گندم، چاول، گنا، چنا، پیاز، آلو اور دیگر اجناس و سبزیوں سمیت کیلا، سیب، انگور، آڑو، امرود، چیکو، ناریل، شریفہ، فالسے، آم، کھجور اور بہت سے ذائقوں کے پھل کثرت سے پائے جاتے ہیں. پاکستان میں خشک میوہ جات مثلا پستہ، بادام، اخروٹ، مونگ پھلی، انجیر اور کشمش کی پیداوار بھی بڑے پیمانے پر ہوتی ہے. پاکستان کا قومی پھول گل یاسمین، قومی پرندہ چکور، قومی جانور مارخور، قومی درخت دیودار یعنی دیار، قومی مشروب گنے کا رس، قومی پھل آم ہے. الحمدللہ عز و جل پاکستان کے تمام صوبوں میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مراکز بنام فیضان مدینہ، جبکہ باب المدینہ کراچی میں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ قائم ہے. صلو علی الحبیب. اللہ کا احسان ہے یہ پیارا پاکستان، ولیوں کا فیضان ہے یہ پیارا پاکستان، میرے باپا کا پاکستان، میرے دادا کا پاکستان، میرے باپا کا پاکستان، میرے دادا کا پاکستان. جذبوں کی تنویر حسین، خوابوں کی تعبیر، پاک وطن کی پاک زمین، الفت کی تصویر، جذبوں کی
تدبیر حسین خوابوں کی تعبیر پاک وطن کی پاک زمین الفت کی تصویر عزم آل شان ہے یہ عزم آل شان ہے یہ پیارا پاکستان اللہ کا احسان ہے یہ پیارا پاکستان ولیوں کا فیضان ہے یہ پیارا پاکستان میرے دادا کا پاکستان میرے پاپا کا پاکستان میرے دادا کا پاکستان میرے پاپا کا پاکستان رشت و ہدایت کا منبع قرآن کی تعلیم دادا اور فرید کے در پر نعمت کی تفسیر رشت و ہدایت کا منبع قرآن کی تعلیم دادا اور فرید کے در پر نعمت کی تفسیر میرے بابا کا پاکستان میرے دادا کا پاکستان میرے بابا کا پاکستان ماشاء اللہ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مفتی صاحب ہم اس سے پہلے کہ کہیں مزید آگے بڑھیں یہ ارشاد فرمائیے کہ کچھ نہ کچھ پرابلم تو ہمیں ملتے ہی ہیں, ہم دیکھتے ہیں آنے میں جانے میں اٹھنے میں بیٹھنے میں صاف ستھرائی صفائی وغیرہ وغیرہ. ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے, حب الوطنی کی حیثیت سے اور وطن کے محبت کی حیثیت سے, ایک ہمیں اپنے پاکستان کے لیے آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کیا کردار ادا کرنا چاہیے ہمیں؟ آپ کو سن رہے ہیں اسلام بھائی, آپ ان کو کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یار اپنے ملک میں یوں رہو, کیسے رہنا چاہیے؟ دو چیزیں, ہر بندے کا کنٹریبیوشن تو ہونا چاہیے جی اپنے ملک کی بہتری کے حوالے سے. اس میں اگر صرف دو چیزوں پر عمل ہو جائے یا تین چیزیں میں عرض کروں گا, ایک تو یہ ہے کہ کم از کم اپنی ذات کی حد تک تو ایک اچھا پاکستانی بنے. درست, باقی تو چلے پورا پاکستان ہی پتہ نہیں کیسا ہوگا, لیکن چلے اپنی ذات کی حد تک تو ہم درست کر سکتے ہیں. اگر کوئی سرکاری ملازم ہے تو اپنی ڈیوٹی پورے طریقے سے انجام دے, رشوت نہ لے, وہ ظلم نہ کرے, زیادتی نہ کرے. جو اس کے پاس امانت ہے, اس کی ذمہ داری ہے یا اس کے پاس کچھ بھی ہے, وہ امانت ہے. قرآن پاک کے اندر ذمہ داریوں کو, منصب کو, عہدے کو, ان کو امانت قرار دیا گیا, اور ان امانتوں کو دیانت داری کے ساتھ لوگوں کے حوالے کرنے کا کہا گیا. تو اب کم از کم اپنی ذات کی حد تک, اگر میرا گھر ہے تو چلے میں پورا پاکستان صاف نہیں کر سکتا, میں اپنا گھر تو صاف رکھوں, اپنے گھر کا باہر کا تو میں صاف رکھوں. اگر کوئی ٹریفک کے قوانین پہ عمل نہیں کرتا تو چلے میں تو عمل کروں, اگر کوئی سگنل پر نہیں رکتا تو چلو میں تو رکنے کی کوشش کروں, اگر لوگ کچرا گلی میں اور سڑکوں پر پھینکتے ہیں تو کم از کم میں تو اس پھینکنے سے بچوں, اگر دوسرا قانون پہ عمل نہیں کرتا تو کم از کم میں تو قانون پہ عمل کروں, اگر لوگ ایک دوسرے کے حقوق ادا نہیں کرتے تو میں تو کم از کم حقوق ادا کروں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنی ذات کی حد تک ایک اچھا شہری اور ایک اچھا پاکستانی ہم کیسے بن سکتے ہیں, پہلے تو اس کو فوکس کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ جن کے اوپر ہمارا انفلوئنس ہے, کہ جنہیں ہم سمجھا سکتے ہیں اور جنہیں ہم اپنی ترغیب سے یا اپنی ترہیب سے قانون کا پابند اور ہم ایک اچھا شہری بنا سکتے ہیں, جیسے اپنی فیملی ہے ہماری, ہم اپنے بچوں کی تربیت تو اچھے پاکستانی ہونے کے اعتبار سے کر سکتے ہیں, اس کے اندر تو ہمارا کچھ نہیں جاتا, چلے پڑوسی اور اس کا پڑوسی اور اس کا پڑوسی اور اگلے کنارے تک پورا پاکستان ہی خراب ہوگا, لیکن کم از کم اپنی فیملی, اپنے بچوں کو تو ہم اچھا پاکستانی بنا سکتے ہیں, ان کے اوپر فوکس کریں. ایک دوسری بات یہ ہے کہ اس کے علاوہ, بجائے اس کے کہ ہم سوائے تنقید کے کچھ نہ کریں, اگر ہم تھوڑا سا پازیٹیو مائنڈ بنائیں اور ہماری گفتگو بھی پازیٹیو ہو جائے, مثبت گفتگو کریں اور مثبت گفتگو ہی لوگوں کے درمیان ہم پروان چڑھانے کی کوشش کریں, تو اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ آدمی جیسی باتیں سنتا ہے وہ اس کے ذہن کا حصہ بن جاتی, پھر وہی وہ باتیں بولتا ہے, وہی باتیں لوگوں کے اندر پھیل جاتی. ایک افواہ پھیلتی ہے اور وہ چند منٹ کے اندر یا چند گھنٹوں کے اندر پورے شہر میں پھیل جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک نے غلط بات بولی,
اگلے نے اس کو آگے مزید کنوے کیا, اس نے آگے پہنچایا, اس نے آگے پہنچایا, پورے شہر کے اندر وہ غلط بات پہنچی ہوئی ہے, بعد میں پتہ چلتا اس کی بنیادی کوئی. تو ہم اگر گفتگو اچھی ہی کرنے کی کوشش کریں, اگر غلط بات آئی تو جیسے حکم ہے کہ بغیر تحقیق کے آگے نہ پہنچاؤ, تو اب بغیر تحقیق کے آگے بات نہ پہنچانے والی چیز پر ہی عمل ہو جائے تو شاید ہزاروں چیزیں کہ جو غلط ہی لوگوں کے اندر پھیل جاتی ہیں, دوسروں کی برائیاں, دوسروں کی غیبتیں, دوسروں پر الزام اور بہتان, کم از کم ان کا خاتمہ ہو سکتا ہے. تو ایک تو اپنی ذات, دوسرا یہ ہے کہ جن کے اوپر ہمارا کچھ اثر چلتا ہے, خواہ وہ ہماری فیملی ہے یا اگر کوئی آدمی کسی جگہ چیف ہے, باس ہے, کسی جگہ سینئر ہے, تو وہ اپنے جونیئرز کو جو ہے اس حوالے سے کچھ سمجھانے کی کوشش کرے. اور تیسرا یہ ہے کہ گفتگو اپنی مثبت رکھے. منفی گفتگو, بعض لوگوں کی نیچر ایسی ہوتی ہے کہ ان کے اندر سے منفی کے علاوہ نکلتا ہی کچھ نہیں, کیونکہ اندر بھرا وہ ہوتا ہے. ان کی گفتگو سننے سوائے کیڑا کاری کے ان کو کچھ ملتا ہی نہیں ہے, سوائے کیڑے نکالنے کے کچھ بھی نہیں ہوتا. حتیٰ کہ اگر آج کا بھی اگر بہت سارے لوگوں کے مضامین پڑھ لیں یا سن لیں تو ان کی آج کی گفتگو بھی ایسی ہوگی کہ الامان والحفیظ. حالانکہ ایک قسم کا برتھ ڈے کا دن ہے, پاکستان کی برتھ ڈے. جس بچے کی برتھ ڈے ہوتی ہے, اگرچہ وہ کتنا ہی خراب ہو, اس دن تو جب اس کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کی جا رہی ہے تو اس کے سارے خاندان میں باہر اس دن اس کو معاف کر ہی دیتے ہیں کہ بھائی آج کم از کم چلیں, ذرا اس کا دن ہے, اس کو بنایا سنوارا ہے, تو تھوڑا سا آج اس کی تعریف کر دیتے. لیکن ہمارے وہ دانشور ایسے ہیں, ہمارے قوم کے اندر ایسے دانشور ہیں, وہی جو ہے نا برائیوں کی فہرست اور لسٹ جاری رہے گی اور بس سوائے برائیوں کے اور کچھ بھی نہیں ہوگا. جو پازیٹیو چیزیں ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا جائے اور جو غلط چیزیں ہیں ان پر صرف تنقید نہ کی جائے, انہیں بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے اس کا متبادل بتایا جائے. ہمارے بزرگوں کا طریقہ یہی رہا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی جیسے قیمہ سعادت یا احیاء العلوم میں کیا ہوتا ہے, تکبر بیان کر دیا. لیکن یہ نہیں ہے کہ تکبر کی برائی کے علاوہ کچھ بھی نہیں بیان کیا, حالانکہ تکبر کی برائی کرنا بذات خود اچھی چیز ہے جی, لیکن اس کے ساتھ اب اس کی پہچان اور اس کا حل بیان کریں گے. ساتھ اس کا حل بیان کریں گے, اس کی یہ علامت ہے, یوں بچے, یوں بچے, یوں بچے, یوں بچے, تو طریقہ ساتھ بتانا جو ہے. یہ اب وہ کیسا ڈاکٹر ہے کہ جو سوائے مریض کے اس مریض کو اس کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا, بیٹا تمہیں کینسر ہے, وہ اب میں کیا کروں, آگے مجھے نہیں پتا کیا کروں, لیکن تمہیں کینسر ہو, تم نے مرنا ہی مرنا, تمہارا جگر خراب ہے, تم نے مرنا ہی مرنا. ڈاکٹر صاحب آپ تو ڈاکٹر ہیں نا, آپ دانشور ہیں, آپ مجھے اس کا حل بتائیں. میں حل نہیں بتاؤں گا, تمہیں بشارت یہ دے رہا ہوں کہ تم نے مرنا ہے. تو ہماری یہ جو ایسی دانش بکھری ہوئی ہے نا ہر جگہ, دائیں بائیں آگے پیچھے, کہ سوائے قوم کے ملک کی برائیوں کے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. کیا گورنمنٹ تو کیا ریاست تو کیا یہ تو کیا وہ کیا ادارے کیا ہماری, ان کا بس چلے تو ہو سکتا ہے کہ یہاں کے اگنے والے پھل کو بھی بولیں کہ یہ کیڑے والا پھل ہے. یہ آم بھی کڑوا ہی ہوتا ہے, لیکن چونکہ وہ کڑوا ہوتا نہیں اس لیے بول نہیں سکتے. تو یہ جو نیگیٹو اپروچ ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. پازیٹیو گفتگو اور اس اگر کوئی غلط چیز ہے تو اسے حل کرنے کی طرف آنا چاہیے. ماشاءاللہ, اللہ تبارک و تعالی ہمیں مثبت سوچ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ مثبت سوچیں گے نا, اول تو ایک آپ کی اپنی ذات کو فائدہ ہوگا, آپ کو نیند بھی اچھی آئے گی, آپ کو سکون بھی ملے گا, آپ کو چیزیں بہتر ہوتی نظر آئیں گی. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی چیز بہتر ہوتی نہیں ہے, بہتری بھی آ رہی ہوتی ہے. سارے خرابیاں اور بہتری دونوں ایک ساتھ چل رہی ہوتی ہیں, لیکن خرابیوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان خرابیوں کو دور کرنے کا حل بھی عطا ہمیں دینا چاہیے, اور برائیاں ہیں تو برائیوں کو دور کرنے کا ہمیں خود کوششیں بھی کرنی چاہیے. اپنے ملک کو, اپنے وطن کو ہم صاف ستھرا نہیں رکھیں گے, ہم اس کے قانون کو نہیں پورا کریں گے جو اس کے قوانین ہیں, جو اسلام کے مطابق جو اس کے قانون بنائے گئے ہیں, ظاہر اس پر ہمیں چلنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا کرے. اس سے پہلے کہ آگے بڑھوں, ہمارے ایک مدنی منع جو ہیں سوال کرنا چاہتے ہیں نا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بابو یہ کہانی گیا تھا میرے, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آج بھی یہ دیکھا گیا کہ مدنی منع کچھ ایسے ہوتے ہیں جو آزادی کی خوشی میں کوئی یہاں پر پینٹ سے جھنڈا بنواتا ہے, کوئی چاند وغیرہ بنواتا ہے, کوئی آدھا منہ وائٹ کرواتا ہے, کوئی آدھا منہ گرین کرواتا ہے, ایسا کرنا کیسا؟ جی آج بھی نظارے ہوئے. جی مفتی صاحب ان چیزوں سے بچنا چاہیے, خاص طور پہ جو پورا چہرہ لیپ دیا جاتا ہے یا ایسی حید بنا دی جاتی ہے کہ جو چہرے کی بالکل حید کو بدل دیتی ہے, تو اس کا کرنا تو گناہ ہے, ناجائز ہے. اور اس کے علاوہ جو چھوٹے موٹے لگاتے ہیں, جو چھوٹے موٹے پرچم لگ بنا دیے, ان سے بھی بچنا چاہیے. جو چہرہ ہے اس کو ویسے ہی رکھنا چاہیے جیسے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے, اور باقی یہ اور چیزیں بہت ساری ہیں جی سیلیبریٹ کرنے کے لیے, ان کو اختیار کیا جائے. بدن کو معاف کریں بابو, بدن کو معاف کریں, ہاتھ پہ کچھ بنانے کے بھائی ہاتھ میں جھنڈا لے لیتے ہیں کافی ہے.
یہ بینڈ باندھ لیتے ہیں ہاتھ کے اندر جیسے پہننے کی ہوتی ہیں. یا مثال کے طور پہ مدنی منیاں ہیں تو اب چوڑیاں ایسی آ گئی ہیں کہ وہ چوڑیاں ہی وہ پاکستان کے جو ہے وہ پرچم کی طرز پہ بنی ہوتی ہیں, تو مدنی منیاں تو وہ پہن سکتی ہیں. سر اس طرح خوشی کا اظہار کرنے کے طریقے جو ہیں وہ اسلامی اور دین کے مطابق ہونے چاہیے. اب چونکہ اس معاملے میں ہماری رہنمائی نہیں ہوتی لہٰذا ہم پیچھے رہ جاتے ہیں. ماشاءاللہ مفتی صاحب سے ایک اچھا اور عمدہ جواب بھی مل گیا. آئیے ایک اور مدنی گلدستہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ مدنی گلدستہ جو آپ دیکھیں گے, اس مدنی گلدستے میں جو سوالات ہوں گے وہ حاضرین سے ہاتھوں ہاتھ کیے جائیں گے. ٹھیک ہے, آپ نے بغور یہ مدنی گلدستہ دیکھنا ہے. مسئلہ, دو رکعت کے دوسرے سجدے کے بعد بیٹھنا قاعدہ کہلاتا ہے. اب قاعدے میں تشہد پڑھیے, یعنی التحیات جو ہم پڑھتے ہیں اس کو تشہد بولتے ہیں. جب جب تشہد میں یعنی التحیات میں اشہد ان لا الہ الا اللہ کے لفظ لا کے قریب پہنچے تو سیدھے ہاتھ کی بیچ کی انگلی اور انگوٹھے کا حلقہ بنا لیجئے, اور چنگلیا یعنی چھوٹی انگلی اور بن سر یعنی اس کے برابر والی انگلی کو ہتھیلی سے ملا دیجئے, اور اشہد ان کے فوراً بعد لفظ لا کہتے ہی کلمے کی انگلی اٹھائیے, مگر اس کو ادھر ادھر مت ہلائیے, اور لفظ اللہ پر گرا دیجئے اور فوراً سب انگلیاں سیدھی کر لیجئے. یعنی یہ التحیات میں آپ نے دونوں ہاتھ جیسے ران پہ رکھے ہوئے, اشہد اللہ الہ الا اللہ, یہ فوراً سیدھی کر دینی ہے اور ہلے نہیں. یہ چھوٹی انگلی اور بن سر, یہ چھوٹی خنسر بولتے ہیں, خنسر سواد, خنسر اور اس کے برابر والی کو بولتے ہیں بن سر, تو خنسر اور بن سر یہ دونوں ہتھیلی سے لگا دیں اور ان دونوں کا دائرہ بنا لیں, حلقہ بنا لیں. بعض لوگ اللہ پہ یوں رکھتے ہیں گرا کے, تو بہار شریعت میں جو طریقہ لکھا ہے وہ میں نے عرض کیا, یہ فوراً نارمل انگلیاں سیدھی کر لیں. غور سے دیکھ لیا آپ نے, پوچھو. چلے حمید بھائی تحفے اٹھائیے. پہلا سوال مدنی منوں کو بھی اجازت ہے جواب دینے کی, ہمارے بزرگوں کو بھی جواب دینے کی اجازت ہے. پہلا سوال, قاعدہ کی تعریف بتائیں. قاعدہ کی تعریف ان سے پوچھیں. تیات میں بیٹھنا, جو کہا گیا وہ جواب دیں. مدنی منع سے پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دو سجدے کے درمیان بیٹھنے کو قاعدہ کہتے ہیں. باپو آپ کو بلا رہے ہیں. جی کون بلا رہے, کس کی آواز؟ چلیں آپ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرض نماز دو رکعت فرض جو نماز ہے اس کے دوسرے سجدے کے بعد بیٹھنے کو تشہد کہتے ہیں. میں نے قاعدے کی تعریف پوچھی. اب مائک واپس کر دیں. واپس کرنے کی تعریف کیا ہوگی جلدی سے بتائیے. اس کا مطلب آپ نے توجہ سے نہیں دیکھا نا. قاعدہ کی تعریف, قاعدہ دو رکعت کے بعد بیٹھنا کو تشدد کہتے. دوسری رکعت کے دوسرے سجدے کے بعد بیٹھنا قاعدہ کہلاتا ہے. چلیں جواب درست مان لیں. چلیں انہیں تحفہ دے دیجئے, مدینے کی تصویر. چلیں دوسرا سوال بڑا امپورٹنٹ ہے اور اس کا جواب کون دے. تشہد میں امیر اہل سنت مدثر العالی نے انگلی اٹھانے کا جو طریقہ ارشاد فرمایا وہ پریکٹیکل کر کے کون بتائے گا؟ چلے مدنی منوں کے پاس آتے ہیں. باپو مدنی منوں کے پاس, مدنی منوں کے پاس آتے ہیں. پہلے مدنی منوں دو زانوں بیٹھ جائیں. بابو پوچھیں, دن سے اب تک نہیں پوچھا. بیٹھ جائیں, بیٹھ کے بتائیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خنسر اور بنسر انگلی کو دائرہ بنا کے شہادت والی انگلی کو کھڑا.
اس طرح نہ کر، پریکٹیکل بتائیں، چلیں ان کے پاس آ جائیں بابو، چلیں اس کو پورا کرنے دیں، آپ کیا کہہ رہے تھے جو بیچارے پورا کر لیں جی؟ خنسر اور بنسر انگلی کا دائرہ بنا کے شہادت والی انگلی کو اٹھائیں گے اسے، نہیں یوں دائرہ یوں نہیں بنائیں گے، یوں بنائیں گے لیکن یہ اس طرح نہیں ہے، چلے آپ بتائیے، یہ انچر پنسر جو انگلی اس کو اٹھے، اس کو ایسے اٹھا کے نا انچر پنسر میں چلے گا، آپ پریکٹیکل بتا دیں، چلے ٹھیک ہے چلے، یہ انگلی اٹھا کے نا، یہ انگلی تو اٹھا رہے لیکن دائرہ کیسے بنے گا، کون سی دو انگلیاں مریں گی، دائرہ کس سے بنائیں گے؟ آپ نہ کنسر کا نام لیں نہ بنسر کا نام لیں، آپ نارملی مجھے بتا دیں کہ یوں دو یوں مرنی ہے جی، شہادت کی انگلی یہ دائرہ سے دائرہ کیسے بنے گا یہ بتائیں، اچھا بات کی جو دو انگلیاں ہوں گی اس کا کیا کریں گے؟ ہاں اس کا کیا نہیں، ادھر کونے کی جو دو انگلیاں ہیں نہیں، ایسا نہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، بابو دیکھو آپ ہٹا دیں گے ہم یوں، نہیں انگلی کیسے اٹھے، کس پر انگلی اٹھائیں گے، کیا یعنی کہ لا الہ پر، انگلی کس سر پر اٹھائیں گے، لا الہ اشہد ان اللہ پہ اٹھائیں گے، یار آپ نے اس کا مطلب صحیح دیکھا نہیں یار، یوں کر رہے ہیں آپ، یوں کر رہے ہیں، نوجوان اسلام میرے پاس، چلیں ان کو ان سے پوچھتے ہیں، بیٹھے رہیں، چلیں آپ بتائیں، دو انگلیاں، چلو یہ دو انگلیاں مری ہاتھ کی، ٹھیک ہو گئی، دونوں ملائیں گے اور یہ دونوں ایسے یہ یوں کریں گے، یوں کریں گے اور اشہد اللہ لا پر اٹھائیں گے، اللہ الا اللہ لا پر اٹھائیں گے، اللہ پر رکھیں گے، کیسے اب ذرا اب کر کے دکھائیے جیسے آپ تشہد میں بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، اور اس کا یہ جو دو انگلیاں اس کو اور پیچھے لے جائیں، ہاں اب اس کو یوں لگائیں، اب یہ ہاتھ پہ لسیدہ رکھیں، اب بنائیے اشہد اللہ، آئیے اصل میں کنفیوز ہو گئی، نماز میں ہو جاتا ہوگا، آئیے ہو جاتا ہے، ہاں آپ درست جا رہے ہیں، لا لا پر اٹھائیں گے اور الا اللہ پر رکھیں گے، ٹھیک ہے سیدھا یوں ہوا، لا الہ الا اللہ، سب کا پریکٹیکل کروا دیں نا، اچھا ہو جائے، ٹھیک ہے اچھا ابھی لے سن، چلے ایک بار پھر میں آپ کو پریکٹیکل دکھاؤں گا، ٹھیک ہے آپ سمجھ لیجئے گا، چلے آپ نے بہت اچھی کوشش کی، کسی حد تک آپ کا جواب درست تھا، آپ کو بھی تحفہ دیا جائے گا ماشاء اللہ، آپ بھی چاہیں تو کچھ دے سکتے ہیں، دن کا کورس کیا ہے میں نے، کر لیا نہیں کریں گا، نہیں حج کے دن کروں گا، انشاءاللہ کب کریں گے، حج کے دنوں میں کریں گے انشاءاللہ، باپا سے بھی نیت کی تھی، باپا سے نیت کی تھی، آج کو نئی نیت نہیں کریں گے، آج انشاءاللہ تین دن کا قافلے میں جاؤں گا، کب حج کے بھی دنوں میں، حج کے کورس کر کے پھر، اچھا کورس کر کے پھر تین دن مدنی قافلے میں کریں گے ماشاءاللہ، کہاں سے آئے، فاروق نگر لاڑکانہ، فاروق نگر کہاں، فاروق نگر لاڑکانہ، لاڑکانہ کو فاروق نگر کیوں کہتے ہیں جلدی بتائیے، جلدی جن سے نہیں پوچھا گیا ان سے پوچھیے، السلام علیکم رحمۃ اللہ، وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، مفتی فاروق رحمۃ اللہ تعالیٰ کی نسبت کی وجہ سے، مفتی دعوت اسلامی مفتی محمد فاروق عطاری رحمۃ اللہ تعالیٰ کی نسبت سے، کیونکہ آپ لاڑکانہ کے تھے اس لیے لاڑکانہ کو فاروق نگر کہتے ہیں، فوراً دوسرا جواب دیجئے، حیدرآباد کو زمزم نگر کیوں کہتے ہیں، جلدی سے جلدی، حامد بھائی تحفے لے کے جائیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حاجی زمزم کی نسبت، جی حاجی زمزم رحمۃ اللہ تعالی، نہ صحیح کہیں حاجی زمزم، حاجی زمزم رضا عطاری کی نسبت سے حیدرآباد کو زمزم نگر کہتے ہیں، آپ کی کلپ بھی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اچھا یہ بتائیے جو مدنی گلدستہ دیکھا تھا چھوٹی انگلی کو کیا کہتے ہیں،
ارے مدنی منوں کی طرح بھائی ہے بابو، چھوٹی انگلی کو کیا کہتے ہیں؟ کینسر کہتے ہیں چھوٹی انگلی کو، جواب درست ہے. مدنی منے کو متبرک پانی تحفے میں دیا جائے گا، ماشاءاللہ. کال چلائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرض کر رہا تھا عمران بھائی سے کہ ماشاءاللہ سے پروگرام بہت اچھا، یہ 14 اگست جس نے آزادی جو منائی جا رہی ہے، بس جو فیس ٹو فیس جو پروگرام ہو رہا تھا تو اس میں جو بزرگ بیٹھے تھے اور نوجوان جو بیٹھے ہوئے تھے وہ کہہ رہے تھے پاکستان میں ہمیں کیا گیا، تو پاکستان انہوں نے بنتے ہوئے نہیں دیکھا، پاکستان بنا تھا. اب میری والدہ ہیں، ان کی 95 ایج ہے ان کی. اب وہ عمران بھائی کی جب یہ پروگرام دیکھ رہے تو وہ بتا رہی تھی کہ جس طریقے سے پاکستان بنا ہے میرے بھائی، تو بس وہ بتا رہی کہ جس طریقے سے ہم پانی کی شپ میں چڑھے اور 2 مہینے جو ہمیں چہرے کی دال اور روٹی کیمپوں میں ملی ہے اور جو بچے اور کسی کا سامان گرتا ہوا پانی میں ہم نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ سب یہ بتا رہے تھے ان لوگوں کو. میں یہ کہہ رہا ہوں جو بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا، ان کو پاکستان نے کیا کچھ نہیں دیا، کیا کچھ نہیں ہمارے ملک کے اندر. تو صرف گزارش یہی ہے ان پاکستانیوں سے کہ شکر اللہ کا ادا کریں کہ آپ کو ایک آزاد ملک مل گیا. ماشاءاللہ، وہ درست فرمایا. ہمیں واقعی ہمارے وطن عزیز نے کیا نہیں دیا، ہم یہ نہ دیکھیں کہ وطن عزیز نے کیا دیا، ہم یہ نہ دیکھیں کہ ہمیں وطن عزیز نے کیا دیا، ہر شخص یہ دیکھے میں نے اپنے وطن کو کیا دیا، میں نے اپنے وطن کو کیا دیا. آپ اپنے وطن کے لیے اچھا کریں گے آپ کے لیے ہی اچھا ہوگا. اللہ کرے کہ ہمیں اپنے وطن عزیز سے صحیح معنوں میں محبت ہو جائے. ذرا آپ اسد بھائی ساتھ چلیں. جی اسد بھائی بھی آج ہمارے ساتھ ہیں، مفتی قاسم صاحب ہم سے اب وہ چلے گئے، اور انشاءاللہ شاید تھوڑی دیر کے بعد حاجی عبد الحبیب بھی آئیں گے. تیاری ان کی میں کچھ سوچ رہا ہوں، کوئی ہاں چلیں آپ. دیکھیے وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، کنفیوژ نہیں ہونا ہے، گھبرانے کا بالکل نہیں ہے. کیا تعبیر تو نہیں ہے؟ محمد سہیل خان. سہیل خان آپ کا نام ہے، باب المدینہ کے ہیں، گھبرانا نہیں ہے سہیل، ٹھیک ہے. آپ کے 5 سوال ہیں جی، مجھ سے آپ نے 5 سوال کرنے میں جواب دوں گا. ایک شخصیت میرے ذہن میں آئے گی، میں آپ کو ہر سوال کے بعد اس شخصیت کے بارے میں کچھ نہ کچھ آپ کو اشارہ دیتا چلا جاؤں گا. 5 سوال میں آپ نے اس شخصیت تک پہنچ جانا. شخصیت بابرکت ہوگی، مقدس ہوگی، ٹھیک ہے. میں نے ایک شخصیت اپنے ذہن میں سوچی ہے، ٹھیک ہے. آپ کے ہر سوال کے بعد میں اس شخصیت کے بارے میں اشارہ دیتا جاؤں گا. 5 سوال کرنے، چھٹے میں آپ نے جواب دینا ہے. جی پوچھیے. جو شخصیت آپ نے سوچی ان کا نام، ان کا تعلق کراچی سے نہیں ہے؟ عرب شریف سے. جی ہاں صحابی ہیں. بن مانگے اشارہ، میں کہا میں اشارہ دوں گا، جلدی کریں، ٹائم ختم ہوا. اشرف مبشر میں سے. جی ہاں بہت افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب دفن ہیں؟ ان کی تدفین سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں. جلدی تحفہ لائیے. تو بہت جلدی پہنچ گئے. داماد رسول ہیں؟ داماد رسول ہیں. جی نہیں. کتنے سوال ہو گئے؟ 4. پانچواں جلدی. چلو کوئی ایک ایسی، 4 بڑے قریب ہیں، انہی میں سے ایک ہیں. خلیفہ اول ہے. جلدی سے نام بتا دیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب ان کا درست ہے، ماشاءاللہ. یہ آپ کو تحفہ متبرک پانی بھی ہے، اور ماشاءاللہ یہ مقدس دھاگے بھی آپ کو تحفے میں مل رہے ہیں. چلیں بزرگوں کی طرف، چلیں آپ بہت دیر سے ہاتھ اٹھا رہے ہیں، چلیں. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے ذہن میں ایک شخصیت ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کنفیوز نہیں ہونا. آپ نے مجھ سے اشارہ مانگیں گے میں اشارہ دوں گا، نہیں مانگیں گے میں اشارہ آپ کو نہیں دوں گا. آپ نے اس شخصیت تک پہنچنا ہے. آپ کے پاس ہر سوال کے بعد 12 سیکنڈ ہے، 12 سیکنڈ میں آپ نے سوال کرنا ہے، میں نے جواب دینا ہے. جی پوچھیے. جی حیات ہیں ہر والی اللہ کے اسلام پوچھتے تو وہ حیات ہی ہوتے ہیں. ظاہری حیات سے متصف نہیں ہے. کیا لگتا ہے؟
آپ پوچھتے رہے, ٹائم جا رہا ہے آپ کا, ہم کو اپنا کام کرے, اب اپنا کام. ان کا تعلق پاکستان سے, ان کا پاکستان ارے چھوڑے نا, اب کیا آپ کو ابھی بتا رہے, ان کا تعلق ہند, ابھی تو پہنچو نا پھر جی, ان کا تعلق ہند سے, ان کا تعلق ہند سے ہے, تین ہو گئے جی, تین سوال ہو گئے نا جی. وہ انہوں نے کنزول ایمان شریف کا ترجمہ کیا, انہوں نے کنزول ایمان شریف کا ترجمہ بھی کیا ہے, اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ, اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ماشاء اللہ. ایسے نارمل کسوٹی میں تو 12 سوالات میں پہنچتے, لیکن زیادہ ہوتا ہے, بہت قریب قریب کر رہے ہیں, اچھا ہے نا. صلوا علی الحبیب, توبوا الی اللہ. چلیں ایک پول چلا لیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رمضان عطاری, حلقہ ایجنسی سہرائے مدینہ مدنی, ملتان سے عرض کر رہا ہوں. حری صاحب, سب سے پہلے آپ اور تمام پاکستانی جو دنیا کے جس جس علاقے خطے میں ہیں, سب کو جشن آزادی مبارک. اللہ تبارک و تعالیٰ میرے پیر و مرشد کی خیر فرمائے, ان کو صحت یابی عطا فرمائے. اور عرض یہ ہے کہ 14 اگست کا دن گزر گیا, تو اب جھنڈے اور جھنڈیوں کو کس طرح محفوظ کرنا ہے, ان کی حفاظت کیسے کرنی ہے, اس پر کچھ مدنی پھول عطا فرما دیں. بس جزاک اللہ خیرا. آمین. بہت اچھا سوال کیا, جلدی سے اتار لیجئے, اس سے ہواؤں اور موسمی اثرات کے حوالے مت کیجئے, ورنہ بارشیں ہو جائیں گی تو بھی ضائع ہو سکتے ہیں, ہوائیں چلتی رہیں گی تو لیرا لیرا ہو جائیں گے. بس اب یہ 14 اگست پورا ہوا, اس کو اتار کر پلاسٹک کی تھیلی وغیرہ میں ڈال کر محفوظ کر کر ایسی جگہ رکھیں جہاں اگلے سال آپ کو کام آ سکے انشاءاللہ, ورنہ یہ لیرے لیرے ہو جائیں گے, پیسے بھی ضائع ہوتے ہیں اس سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ایک شخصیت میرے ذہن میں ہے, 5 سوالات کے اندر آپ کو پہنچنا, اشارہ مانگے گے تو اشارہ دے دوں گا. جلدی کیا لگتا ہے آپ کو جی, کیا فرما رہے ہیں؟ کیا وہ ظاہری حیات ہے؟ جی ظاہری حیات نہیں, اشارہ بھی نہیں مانتے, تھوڑا کنفیوز ہے. آپ ان کو کہانی نہ کہ گھبرائیے بھائی, ہم تو بات کر رہے ہیں, آپ اپنا کام کر رہے ہیں. مشکل لگتا ہے, مشکل لگا, ہمت کریں. دوسرا سوال ہی یاد نہیں آ رہا تو شخصیت کیسے یاد آئے گی اس میں ٹیسٹ میں بھائی. چلے آپ کا, ان کا 12 سیکنڈ پورے ہوئے نہیں ہوئے؟ ہو گئے آپ کے 12 سیکنڈ پورے, 2 سوال پورے ہو گئے, تیسرا گئی ہے. کیا ان کا تعلق مرکز الاولیاء؟ نہیں. پاکستان سے؟ نہیں, پاکستان مرکز الاولیاء میں ہے. کیا مرکز الاولیاء پاکستان میں؟ دور نکل گئے. اشارہ دے دیں. اشارہ دو, صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چلے جی, کچھ تو کیٹیگری ہوئی. اشرم بشرت؟ جی نہیں. 5 سوال ہو گئے, نام بتائیے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ماشاء اللہ. تو یہ ان سے پوچھنا بھی تو چاہیے بھائی, آپ کے ذہن میں آیا کیسے؟ اب آ گیا نا, اب یہ کیوں اتنی تیز؟ یہ بھی تو آواز سے نہیں ہنسا کہہ رہے, کہا کہا لگانا سنت نہیں ہے, یا تو ہمارا پرانا سنت ہے, ہمارا امتحان لے رہے تھے. کچھ تحفہ دیں گے آپ؟ الحمد للہ 12 ماہ میں سفر جاری ہے ماشاء اللہ کے کرم سے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نہیں بہت اچھا, آپ چلو نام لے لیا, یہ بھی خوشی کی بات ہے. اچھا دو بزرگ آ جائیں, دو بزرگ آ جائیں, دو بزرگ, کوئی بھی دو بزرگ آئیں, مل کر کریں گے. اچھا دونوں کو مار کر دیں. جی ہاں بھائی. اچھا دونوں نے سلام کا جواب لکھنا ہے اعراب لگا کر, ٹھیک ہے؟ دونوں نے سلام کا جواب لکھنا ہے اعراب لگا کر, زبر زیر پیش لگا کر. جو سب سے پہلے لکھ لے گا, درست لکھے گا اور پڑھ کے بھی بیان کرنا ہے, اس کو انشاءاللہ تحفہ دیا جائے گا. آپ کا مقابلہ شروع ہوا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مکتبۃ نہیں, بات چیت نہیں کر رہا, نبھائی کیا کر رہے ہو؟ مکتبۃ المدینہ کے 12 رسالوں کے نام کون بتائے گا؟ چلے آپ بتائیے, مکتبۃ المدینہ کے 12 رسالوں کے نام. حامد بھائی توفے لائیے.
السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مردے کی بے بسی ویران محل, مردے کی بے کسی, مردے کی بے کسی کہاں, بے بسی بے کسی دونوں ہیں. بے کسی کہاں ہے مردے کی؟ مردے کی بے بسی ہے, مردے کی بے کسی نہیں. مردے کی بے بسی ایسا نہ مقابلہ ہے. چلو چلو دوبارہ چانس دیا. مردے کے صدمے, مردے کی بے کسی. بے کسی کب ہے؟ مردے سے باہر نہیں آ رہے ہیں. ویران محل, ویران محل دوبارہ 1 2 3 نمبر 1 نمبر 1 تسلی سے بتا. میں نے کب کا آپ کو 25 سیکنڈ میں بتانا ہے. نمبر 1 ویران محل, نمبر 2 موت کا تصور, نمبر 2 موت کا تصور بیان کا ہے. غفلت موت کا تصور رسالہ نہیں ہے. نہیں, نمبر 1 غفلت. دیکھو اتنا تو چلو آخری جان. چلو جیسے آ جاتی ہے. مردے کے صدمے, نمبر 2 غفلت, نمبر 3 ویران محل, نمبر 4 آقا کا مہینہ, نمبر 5 غصے کا علاج, نمبر 6 سیدنا صدیق اکبر, عاشق اکبر, نمبر 7 امیر کرامات شیر خدا, نمبر 8 فاروق اعظم کی کرامات, صدر الشیعہ تذکرہ, صدر الشیعہ تذکرہ امام محمد رضا بریلی سے مدینہ. اور برے ہو گئے, ان کو تحفہ دے دیجیے. ماشاء اللہ کہاں بھول گئے آپ جی, ہاتھ بار بار یہ مٹا رہے, ہاتھ اٹھا رہے تو دیکھتا ہوں کب ہاتھ اٹھائیں گے. یہ قبرستان سے باہر آئے تو نام جی. اچھا ماشاء اللہ لکھ لیا جی. اٹھیں انی بھائی, آپ بھی اٹھیں. انہوں نے لکھا دونوں نے درست نہیں لکھا, دونوں میں کچھ نہ کچھ غلطیاں ہیں, لہذا آپ دونوں مقابلے میں نہیں رہ سکیں گے. ٹھیک ہے, نہیں کچھ بھی غلط لکھا ہے, مطلب کہیں نہ کہیں انہوں نے غلطی ضرور کی ہے. درست کر دیں, غلطی آئندہ نہیں ہوگی, وہ دفعہ تو ملنا چاہیے. نہیں ایک آدھ غلطی تو میں کیوں معاف, میرے لیے تھوڑی غلطی کی آپ نے, لیکن درست لکھنے والے آ جائیں گے نا. آپ تو ہمارے میں کیا ہوں, تو نگڑا ہے ہمارے, ہاں تو کیا کروں, رحم کرتی ہوں ہمارے ہاتھ پہ, کروں کیا, ہمارے ہاتھ پہ رحم کریے. تو میں آپ کو مقابلے میں لیا نا, کچھ تحفہ دے دیجیے آزادی کا. چلو ان کو عیدی تحفے مجھے تو بابو, ان کو عیدی تحفے. چلو آپ عیدی لے لیجیے. چلیں کوئی دو, چلے دو مدری مونے بھائی, بزرگ نے تو نہیں لکھا صحیح. ٹھیک ہے دو, کوئی دو مدنی مونی آ جائیں باپو. نہیں بنوائیں گے بھی انشاءاللہ ہم مدنی منوں سے کعبہ مشرفہ کا وہ بنائیں گے. جو مدنی منا جلدی کعبے کا وہ بنا لے گا منظر, انشاءاللہ اس کو بھی تحفہ ملے گا. کعبے کا منظر بنانا ہے, سبز گنبد کا منظر بنانا ہے, نالے نے پاک کا منظر بھی بنانا ہے, وہ نقش نالے نے پاک. یہ مدنی منوں میں انشاءاللہ اس کا مقابلہ ہوگا. ابھی کون سا مقابلہ کروائیں؟ ابھی تو یہی تھا نا, اس کو ابھی تو یہ درست کرنا ہے. سلام کا جواب درست لکھنا ہے اور پڑھ کر بھی سنانا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. جلدی سے سوال کا جواب دیجئے, وہ کون سے اللہ کے ولی ہیں جنہیں روحانی سرجن کہا جاتا ہے, وہ کون ہے؟ اس کے بعد فوراً دوسرا سوال کیا جائے گا. مائک لے کر آئیے, تحفہ لے کر آئیے, کسی سے سوال نہیں ہوا ہو وہ اٹھے. آپ دو ہاتھ نہیں, جو ہاتھ نہ اٹھائے نا اسے پوچھ لیتے. جو ہاتھ نہیں, چلے جنہوں نے اٹھایا ان سے پوچھتے ہیں. چلے ان سے پوچھ لیتے ہیں سیدھا کی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان کا نام امام محمد بن محمد بن محمد غزالی ہے. آپ جلدی سے مطلب کہ وہ مدنی سزا قبول فرمائیں اور مدنی قافلے کی تاریخ دیں. باپو مائک دیں, نہیں مدنی قافلے کی تاریخ لیں باپو. بےچارا ہم ادھر بھی تحفہ لے گا واپس آ گئے. اگلی ماہ انشاءاللہ جامعۃ المدینہ کے جدول کے مطابق سفر, مدنی قافلے میں سفر کریں. جامعۃ المدینہ میں پڑھتے ہیں. اچھا چلیں. اچھا باپو ان سے پوچھ لیں, یہ آگے آگے جو بیٹھے ہیں, ہو سکتا ہے کہ ان کا لباس مدنی ہو جائے,
سر پر امام کا تاج سج جائے. حضرت غوث العظم دستگیر. جی حضرت غوث العظم دستگیر. نہیں اب آپ تو مدنی حلیہ سجائے رہے ہیں. مدنی بابو کیا مدنی حلیا کے کوئی نیت نہیں کرائے بابو کیا ہو گیا جوش میں؟ یہ جوش میں لگ رہے ہیں کیا؟ آگے بڑھ رہے بابو اسے خالی خالی چھوڑ دیا یار آپ نے. یوں کرتے بابو انشاءاللہ محرم. اچھا تو کیمرہ مین بھی چاہے تو بتا سکتے ہیں. 9-10-11 کیمرہ مین سے بھی یہ سوال ہے روحانی سرجن کسے کہتے ہیں؟ اگر کیمرہ مین چاہے تو جواب دے سکتے ہیں. کیمرہ مین کے اسسٹنٹ چاہے تو جواب دے سکتے ہیں. نہیں کیمرہ مین چلے بابو. اچھا یہ دینا چاہتے ہیں جواب شاکی نام نہیں بتائیں کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے کیا نام بتایا ابھی؟ شاکیق رحمت اللہ تعالیٰ. حضرت سیدنا شاکیق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو روحانی سرجن کہا جاتا ہے. حضرت سیدنا شاکیق عین سے ہے. حضرت سیدنا شاکیق بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت بسعادت 825 سنہ ہجری بمطابق 1421 سنہ عیسوی میں اوش شریف ضلع بہاول پور جنوبی پنجاب پاکستان میں ہوئی. کوئی شخص کسی جسمانی مرض میں مبتلا ہو آپ کے مزار شریف پر حاضر ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے کرم سے اس کو شفا نصیب ہو جاتی ہے. اس لیے آپ کو روحانی سرجن کے نام سے شہرت ملی ہوئی ہے. آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے 4 جمادی الاولی 855 سنہ ہجری بمطابق 4 جون 1451 سنہ عیسوی میں شہادت کا رتبہ پایا. آپ کا مزار شریف کہاں ہے؟ بہت مشہور ہے نا. ایک تعداد گئی ہوئی ہوگی. جی ٹھٹا میں. دیکھو غلط جواب پر تو مدنی الحمدللہ 12 ماہ میں ہے. 12 ماہ میں تو ہیں کچھ اور کچھ پلس 15 ماہ. چلو 15 ماہ ماشاء اللہ چلے. جی سلامت تحفہ دیتے ہیں مائک نہیں دیتے؟ سجاول میں. سجاول علاقے کا نام. لاڈیاں علاقہ ہے. ضلع سجاول یا سجاول؟ سجاول. سجاول باب الاسلام سندھ میں آپ کا مزار شریف ہے. آپ کو تحفہ دیا جاتا ہے. صلو علی الحبیب. اچھا یہ مدنی منوں نے بھی لکھ لیا. آپ پڑھیں کیا لکھا ہے؟ آپ نے کیا لکھا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یہ کیا ہے؟ دو نقطے. جی یا کے دو نقطے ہیں. اور یہ کیا ہے؟ زیر ہے. زیر کس کے نیچے؟ جی یا کے رکتے ادھر ہو گئے. اچھا اور یہ چلے باپو آپ فیصلہ کریں کس کو انعام دیا جائے. اسد مدنی سے مشورہ کر سکتے ہیں آپ. میں دیکھ لوں پہلے باپو. دونوں مل کر مشورہ کریں کس مدنی منع کو تحفہ دیا جائے. جی ہمارے مدنی منع جماعت جو ہے انہوں نے زیادہ بہتر لکھا ہے تو مدنی تحفہ ان کو. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. توبوا الی اللہ. کال چلائیے. کتاب کے مدنی چینل بہت الحمدللہ اچھے کام کر رہا ہے اور ہمیں اچھے اچھے پروگرام دیکھے ہیں اور قرآن و حدیث کی باتیں سنی ہیں تو الحمدللہ مدنی چینل نے دھوم مچائی ہے پوری دنیا میں. اللہ تعالیٰ مدنی چینل کو نظر بد سے بچائے. جی کال چلائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد طالب ہے. میں مرکز الاولیاء
لاہور سے بات کر رہی ہوں. پیارے بابا جان کو اللہ پاک سلامت رکھے, ان کا سایہ تابے ہمارے سر پر قائم اور دائم رہے. بابا جان کو میری طرف سے سلام اور سارے الکالین شیلہ کو بھی سلام, اور ہمیں یہ نعت سنا دیجیے. یا خدا پاک وطن کی حفاظت فرما. انشاءاللہ یہ پیارا کلام مدنی منوں سے سنتے ہیں. باپو ایک چھوٹے مدنی منے یہ بھی کچھ سنائیں گے. اچھا چلے سنائے. اللہ کا احسان ہے پیارا پاکستان, ولیوں کا فیضان ہے پیارا پاکستان, میرے داتا کا پاکستان, میرے بابا کا پاکستان, کا پاکستان, میرے بابا کا پاکستان. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی منوں کو تحفہ نہیں دیا باپو آپ نے. انشاءاللہ انہیں بھی تحفہ بھی ملے گا, اور مدنی منوں سے انشاءاللہ ہم کلام بھی سنتے ہیں جو بھی فرمائش آئی ہے. جی سلامت رہے یا خدا پاک وطن کی تو حفاظت فرما. یا خدا فضل کر اس پہ صدا سایہ رحمت فرما. مرحبا ترقی تو عنایت سے برکت فرما. ترقی تو عنایت سے برکت فرما. شکر سد شکر غلامی سے ملی آزادی. شکر سد شکر فرما. پھر عنایت ہمیں کھوئی ہوئی چوکت فرما. بچہ بچہ ہو نمازی میرے پاکستان کا. بچہ بچہ ہو نمازی میرے پاکستان کا. اور جذبائے پابندی سنت فرما. اور عطا جذبائے پابندی سنت فرما. واسطہ چاہے مدینہ کا اے پیارے اللہ. واسطہ فرما. دور اتار سے دنیا کی محبت فرما. یا خدا پاک وطن کی تو حفاظت فرما. فضل کر اس پہ صدا سائے رحمت فرما. ماشاءاللہ ماشاءاللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. کالے چلائیں گے. محمد بلال رضا عطاری, میں مرکز الاولیاء لاہور سے بات کر رہا ہوں. یہ سلسلہ جو آپ نے 14 اگست کے حوالے سے کیا ہے, جشن آزادی
اسپیشل، یہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، صبح سے میں اسی کا انتظار کر رہا تھا، اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے یہ سلسلہ لگایا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. حوصلہ افزائی کرنے کا بہت بہت شکریہ. کال چلائیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد جاوید اتاری باب المدینہ کراچی سے بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ الحمدللہ بہت اچھا اسپیشل پروگرام آ رہا ہے جشن آزادی کے حوالے سے، اور آپ کو بھی بہت بہت مبارک. جشن آزادی پاکستان بنا تھا اور اسلام کے نام پر بنا تھا. اور تھوڑا سا مجھے یہ بھی کہنا تھا کہ کل کچھ جاننے والے جو جاتے ہیں جشن آزادی جس طرح منایا جاتا ہے، ایک فیضان مدینہ والے مناتے ہیں، وہاں منا رہے ہوتے ہیں، سجدے ہو رہے ہوتے ہیں الحمدللہ، یا ان سے جو منسلک لوگ ہوتے ہیں تو اپنے گھروں میں یہ اہتمام کرتے ہیں جو مدنی بھائی اسلامی بھائی ہیں ہمارے. لیکن دوسری طرف کچھ جاننے والے گئے تو انہوں نے کہا کہ بمپر ٹو بمپر گاڑیاں روڈوں کو بلاک کی، فائرنگ ہو رہی ہے، ہوائی فائرنگ ہو رہی ہے، ناچ گانے ہو رہے ہیں، ڈھول بج رہے ہیں، یعنی جو شیطانی آلات جو ہیں ان کا بھرپور استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہ کون سی جشن آزادی ہے، اور یہ کب تک یہ مطلب اس طرح کہیں گے کہ اس طرح جشن آزادی ہوتی ہے؟ تو میں چاہتا ہوں آپ مدنی بھول دیں کہ ایسا پورا پاکستان ایسا ہو جائے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ یہ ملک دیا، اور ایک دوسرے سے محبت کریں، اخوت کریں، یہ جو چوری ڈکیتیاں یہ سب ختم ہو. اچھا کل جو ہے اس کے درمیان ڈکیتیاں بھی ہوئی ہیں، موٹر سائیکل سوار کچھ فیملیوں کو لوٹ کے چلے گئے، موبائل سے محروم ہو گئے، تو یہ بے پردگی عام، تو یہ سب کیا پھر اس کے سائیڈ افیکٹس؟ یہ سب تو نگران شورا کی بارگاہ میں یہ ہے کہ کب تک اس طرح سسٹم چلتا رہے گا؟ اور انشاءاللہ ایسا ہی دور آ جائے اللہ کرے کہ بس اللہ کا شکر ادا کرے سجدوں میں دعاؤں میں تو مدینہ مدینہ ہو جائے. جزاک اللہ خیرا. اللہ آپ کی قرآن میں اور برکت عطا فرمائے. بات تو آپ کی بھی درست ہے، یقیناً ایک طبقہ ہے جو شکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا، سجدے کرتا ہے، نیکی کے کاموں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے، لیکن دعوت اسلامی آپ کے سامنے ہے، وہ بھی پیش پیش ہے. لیکن اب پورا سال ایک تربیت کا فقدان ہے ہمارے یہاں، ہمارے تربیت نہیں ہے. اگر پورا سال تربیت کریں، خالی یہ 14 اگست کو نہیں ہوگا، 25 دسمبر آئے گی تب بھی شور مچے گا، 31 دسمبر آئے گی تب بھی شور مچے گا، اس طرح اور بھی کچھ بعض موقع آتے ہیں تو یہ ٹھیک ٹھاک شور مچاتے ہیں، ہلا گلا کرتے ہیں، اور لوگ بھی تو فیملی لے کر روڈ پر آ ہی رہے ہوتے ہیں نا، پتہ ہوتا ہے کہ آج کوئی مطلب کچھ تمیز والا انداز ہوگا نہیں سڑکوں پر. تو مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر کہ جو ایسے موقع پر بھی فیملیز لے کر روڈوں پر آ جاتے ہیں. اور میں کیا عرض کروں، اب حل تو دیکھیے نکی کی دعوت ہے، ہم نیکی کی دعوت دیتے رہے. جیسا ابھی آپ نے کہا کہ آپ دعوت اسلامی والے یوں یوں کرتے ہیں، تو دعوت اسلامی کا یہ جتنا بھی آپ اجتماع دیکھتے ہیں، ہزاروں لاکھوں اسلامی دیکھتے ہیں، تو جب دعوت اسلامی شروع ہوئی تھی تو یہ ہزاروں لاکھوں تو نہیں تھے نا ساتھ، اس وقت تو چند ہی اسلامی بھائی تھے امیر سنت کے ساتھ. تو آج یہی وہ طبقہ، یعنی کہ ہم نے بھی 14 اگست بدلی ماحول سے پہلے منائی ہے، ہمیں پتا ہے 14 اگست ہم کیسے مناتے تھے. سیدھی سی بات یہ ہے، میں نہیں منا رہا اس انداز پر، آج ہمارا انداز کیسا ہے آپ کے سامنے، اور مجھے اس انداز کو چھوڑے ہوئے 91 سے پہلے وہ انداز تھا، 91 کے بعد وہ انداز میرے ساتھ تو کم از کم وہ انداز نہیں رہا. تو میری طرح نہ جانے کتنے ہزاروں ایسے اسلامی بھائی ہوں گے جنہیں دعوت اسلامی نے اس انداز سے نجات دلائی جس انداز کی آپ مذمت کر رہے ہیں، اور واقعی وہ مذمت والا ہی انداز ہے، شور شاری، ون ویلنگ، اور وہ جالی نکال دینا موٹر سائیکل کے سائلنسر سے، اور پھر آتے جاتے لوگوں کو چھیڑنا، پھر سڑک جام کر کے اوپر، پھر اس کے اوپر ناچنا گانا کرنا، کودنا، ووفر بجانا وغیرہ وغیرہ. اب میں تو بات کر رہا ہوں برسوں پرانی، برسوں سے تو سڑک پر اس طرح کا ماحول دیکھنے کا بھی اتفاق نہیں اور اللہ دکھائے بھی نہیں. تو لیکن ممکن ہے کہ اس سے زیادہ ہوا ہوگا، فائرنگ ہو رہی ہیں، ہوائی فائرنگ ہو رہی ہیں، ریئل فائرنگ ہو رہی ہے، آتش بازی ہو رہی ہوگی، کیا کیا ہو رہا ہوگا. تو ہم نے وہ ایک چیز دیکھی ہے. اب کتنے ایسے اسلامی بھائی ہوں گے جنہوں نے ماضی میں ان کاموں کو دیکھا ہوگا بلکہ کیا ہوگا، مگر آج وہ نہیں کر رہے، آج وہ نہیں کر رہے ہوں گے. جیسا کہ آپ نے مدنی ماحول کو دیکھا، تو ان میں ہزاروں ایسے تھے جنہوں نے شاید ماضی میں یہ سارے کام کیے ہوں گے، آج نہیں کر رہے. آج جو انہوں نے کیا ہے، اگر وہ مدنی ماحول میں آ جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ یہ اس کے اگلے سال کہیں گے کہ ہم نے پچھلے سال یہ کام کیا تھا، اس سال ہم نے بھی یہ کام نہیں کیا. چینجز اسی طرح آئے گی نا.
صرف محض کرنے سے چینجز نہیں آئے گی، تبدیلی نہیں آئے گی، تبدیلی کرنے سے آئے گی. ہم صرف کرتے رہیں گے کچھ نہیں ہوگا. ہم اپنی نسلوں کو بچائیں، ان کی تربیت کریں، پورا سال پڑھائیں، مدنی ماحول میں لے کر آئیں، ان اجتماعات میں لے کر آئیں، مدنی قافلوں میں سفر کرائیں، اچھی صحبت بٹھائیں، پھر دیکھیں انشاءاللہ تعالی آتے سال پھر آپ دیکھیں گے کہ ان میں سے ایک تعداد ہوگی جو بچی ہوئی ہوگی، بعض کئی اور بگڑ گئے ہوں گے، ہم ان کو بھی آگے مدنی ماحول میں لانے کی کوشش کریں گے. تو اسی طرح انشاءاللہ سیکھتے سکھاتے رہیں گے اور چلتے چلاتے رہیں گے تو انشاءاللہ مدینہ مدینہ ہوتا رہے گا. ہماری ہمت کرنی چاہیے، خود بھی ہمت کرنی چاہیے، کیونکہ ایک تعداد شاید اس وجہ سے بھی نہیں کر پاتی ہوگی کہ وہ سوچتے ہیں کہ یار ہم اگر یہ کوشش کریں گے تو پتہ نہیں ہمارا اس کا کوئی نتیجہ ظاہر ہوگا یا نہیں ہوگا. ایسا نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی ایک عام اسلامی بھائی ہے وہ بھی کوشش کرتا ہے تو الحمدللہ اس سے بھی نیکی کی دعوت جو ہے وہ عام ہوتی ہے اور کئی لوگ جو بچنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. ابھی جو گفتگو آپ کی ہو رہی تھی کچھ دیر پہلے مفتی صاحب کے ساتھ، تو ایک تو اپنے حوالے سے کہ بھائی میں اپنے آپ کو اچھا پاکستانی بنانے کی کوشش کروں، اور دوسرا آپ کا جو بھی ایریا ہے، آپ کا ٹھیک ہے پورے ملک پر بس نہیں چلتا، آپ کا بہت بڑے ایریے پر آپ کا بس نہیں چلتا، لیکن ہر شخص کا کچھ نہ کچھ ایک کرائٹیریا ہوتا ہے. اچھا آپ ضروری نہیں کہ میرے اندر کوئی ایسا تسلب ہوگا، مجھے کسی پر جو ہے وہ ایک اقتدار حاصل ہوگا یا کوئی ایسی طاقت حاصل ہوگی جب ہی میں یہ کام کر سکوں گا. دوستوں کے اندر بھی ہوتا ہے، کئی مرتبہ ایک پروگرام بن رہا ہوتا ہے لیکن وہ کینسل بھی ہو جاتا ہے. کیوں؟ ایک نے کوئی ایسی بات کی ہوتی ہے کہ یار نہیں یہ نہیں کرنا، اس کے اندر یہ خرابی ہے یا یہ وجہ ہے. تو آپ اپنے انداز پر، اپنے سرکل کے اندر، استاد ہیں تو اپنے طلبہ کے اندر، اگر آپ استاد نہیں ایک عام شہری ہیں تو جہاں جہاں آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے وہاں پر کوشش کریں. یعنی نیکی کی دعوت دینا فقط داڑھی امامے والوں کا کام یا فقط ایک خاص طبقے کا کام، تیرے کی آزادی دیکھ لینا جی، یہ سینس جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. تیرے کی آزادی میں صرف علماء مشائخ اور بزرگ تو نہیں نہ تھے، بالکل تیرے کی آزادی میں کتنے نوجوانوں نے حصہ لیا جنہوں نے گھر بار چھوڑا، اپنی نفس کو قربان کیا، اپنی خواہشات کو قربان کیا. نوجوانی اور خواہشات یہ کوئی آج کے دور میں تو نہیں ہے. جب انسان جوان ہوتا ہے 18, 20, 21, 22, 25 سال کا ہوتا ہے تو اس کے تو احساسات جو ہوتے ہیں وہ مطلب اپنے ماں میں عروج پر ہوتے ہیں. اس میں اگر کوئی قربانی کے لیے آتا ہے کہ میں اسلام کے لیے، دین کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے کوئی کام کروں، تو ہمارے اتنا پرانا نہیں ہے، 1947 کی ہسٹری دیکھ لیجئے. ایک تعداد آج بھی کئی ایسے آپ کو ہمارے ملیں گے لوگ جو دین کے لیے اپنی خواہشات اور نفس کو قربان کر رہے ہیں. جی اگر ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ میرے نوجوان اگر سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو آپ کیوں نہیں؟ آپ نے اپنے آپ سے سوال کرنا ہے کہ میں نے اپنے دین کے لیے، اپنے ملک کے لیے کیا کیا، تو انشاءاللہ آپ کو خود جواب ملے گا. ہمارے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں اتنا خوبصورت انداز اختیار کیا جا رہا ہے. ابھی ایک جیسے مدنی منع کا ماں کو بیان سنا دیں، اس کا انداز دیکھیے گا. یہ بھی دعوت اسلامی کی ایک مدنی بہار ہے، ذرا دکھائیے مدنی منع کا یہ سنو تو بھرا بیان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ ہمارا وطن عزیز پاکستان اللہ عز و جل کی بہت بڑی نعمت ہے، ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، شکرانے میں نوافل ادا کریں، صدقہ کریں. محب وطن کو کیسا ہونا چاہیے، یاد رکھیں وطن سے محبت و عقیدت کا اظہار صرف جذبات و احساسات پر منحصر نہیں ہے، بلکہ محبت کے اظہار کے لیے اقوال کے ساتھ ساتھ اعمال و افعال کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اپنے ملک کو برباد کر کے ہم اپنے گھر کو آباد نہیں کر سکتے. پاکستان کی آزادی کے موقع پر ناچنا، گانا، تالیاں بجانا، کیا یہ ترقی ہے؟ اپنی گاڑیوں میں بڑے بڑے ہی کچھ ساؤنڈ لگا کر میوزک کا اہتمام کرنا، کیا یہ ترقی ہے؟ نمازیں قضا کرنا، کیا یہ ترقی ہے؟ مسجدوں کا ویران ہونا، کیا یہ ترقی ہے؟ اس دور میں بھائی بھائی کا نہیں، کیا یہ ترقی ہے؟ املاک کو آگ لگا دی جاتی ہے، سڑکوں پر ٹائر جلا دیے جاتے ہیں، بسیں جلائی جاتی ہیں، کیا یہ ترقی ہے؟ ملک سے بچے اغوا ہو رہے ہیں، جشن آزادی کے موقع پر ناچ گانا، یہ ترقی ہے؟ اب بھی نہ سمجھے تو یاد رکھو مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں اگر ہم سب میں
مل کر اپنے ملک اپنے معاشرے سے اللہ عز و جل رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے کاموں کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جائے تو یقین مانے یہ ملک ترقی کرے گا. آپ بولے کیسے ممکن ہے؟ آپ خود تو بچے ان شاء اللہ عز و جل یہ ملک ترقی نہیں بلکہ ترقیاں کرے گا. یہ ملک فیضان اولیاء ہے, ولیوں کا فیضان ہے, پیارا پاکستان ہے, میرے داتا کا پاکستان ہے, میرے باپا کا پاکستان ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کون ہمارے رہنما؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. یا اللہ عز و جل میرے ملک کو شاد و آباد رکھ. آمین آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. چلے جلدی سے بتائیے, سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم غار ثور میں کتنے روز ٹھہرنے کے بعد مدینہ طیبہ روانہ ہوئے؟ کون بتائے گا؟ تین دن ٹھہرنے کے بعد. جواب درست ہے, تحفہ دیجئے اور کچھ تحفہ لے لیجئے, کچھ تحفہ دے بھی دیجئے. تین دن میں قافلے میں سفر انشاءاللہ. صلو علی الحبیب. کس حدیث پاک کو دین کا تین تیائی حصہ کہا گیا؟ کس حدیث پاک کو؟ جی آپ بتائیے. دین کا تیائی حصہ انما الاعمال بالنیات, یہ حدیث پاک کو دین کا تیائی حصہ کہا گیا. جواب ان کا بھی درست ہے. صلو علی الحبیب. اچھا یہ نالین پاک نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یہ ماشاءاللہ بڑی لوہے کی خوبصورت نقش نالے پاک بنی ہوئی ہے. یہ ذرا دکھائیے. نہیں یہ ہاں یہ والی جی اٹھا لیں. کون لے گا؟ سب لیں جی. آزادی کی خوشی میں نالین پاک یہ والی مل جائے گی. اچھا اس کا تعارف کیا ہے؟ یہ نقش نالین پاک ہے, یہ امیل سنت کو تحفے میں آئی تھی, امیل سنت ہم کو بھیج دی. اچھا یہ کسی کا تحفہ کسی دے سکتے ہیں؟ امیل سنت میں بھیجیے. ہاں یہ بات کہ دے دیں تو دے دیں گے انشاءاللہ تعالی. کیا فرق پڑتا بابو, یوں تو نہیں کرو, بیچاروں کو تحفہ دینے دو. اچھا اس لیے تو لگتا ہے بہت مشکل سوال آپ نے تیار کیا. نہیں مشکل مطلب یہ پڑھتے رہتے ہیں, سوال ایسا ہی ہے, لیکن ایک سوال کا جواب بھی دینا ہے اور ایک ماں کا مدنی قافلہ. آواز کم ہو گئی. ایک ماں کا مدنی قافلہ اور سوال کا جواب سب اس طرح لے سکیں جو پہلے بھی جواب دیتے. ایک ماں کا مدنی قافلہ جی, چار ماہ کے اندر اندر, چار ماہ کے اندر اندر ایک ماہ کا مدنی قافلہ. ہاتھ بلند کریں, ہاتھ بلند. دیکھیے بابو سوال, ہاں سوال ہے, یہ صرف نیت پر نہیں سوالات بھی ہیں, لیکن جو نیت کر لی اس پہ چھانا پڑے گا. آپ چوتھا کلمہ سنائیے. السلام علیکم. ہاں چوتھا کلمہ, پہلا سوال نہیں, ایک ہی سوال ہے. کل سنیے یہ چوتھا کلمہ. نہیں ہے میرے علم میں, یاد ہوتا ہے لیکن چوتھا کلمہ کون سنائے گا؟ چلیں جو چوتھا کلمہ سنائے اور ساتھ ساتھ مدنی قافلہ, مدنی فیس بھی, چوتھا کلمہ بھی. وقف چلو یہ وقف مدینہ ہونے کے لیے تیار ہوگا. چلیں چوتھا کلمہ سنا وقف مدینہ ہو جائیے اور نالین پاک تحفے میں دے لیجیے. نقشے نالے چوتھا کلمہ, چوتھا کلمہ, چوتھا کلمہ شروع سے سنائیے. چوتھا کلمہ توحید اشہد اللہ, چوتھا کلمہ توحید, توحید معنی اکیلا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, دوبارہ سنائیں ملک و, چوتھا کلمہ توحید, توحید معنی اکیلا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لا حول ملک و لا الحمد, یحیی و یمیت و هو حی لا یموت, عبدا عبدا ذو الجلال والاکرام, بیدہ الخیر و هو علی کل شیء قدیر. کہیں کہیں دورے سے حرف حروف کی غلطی ہو گئی,
باقی دوبارہ پڑھیں چوتھا کلمہ توحید، تھوڑا سا کہیں آپ نے کھینچا نا معنی بدل جائیں گے. لہ الملک، ہاں چلو لہ الملک ہے، لہ الملک، لہ الملک، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا ذو الجلال والاکرام بیدہ الخیر وہو علی کل شیء. ماشاء اللہ، وقف مدینہ بھی ہوئے، چوتھا کلمہ بھی سنا دیا، انہیں نقش نالے نے پاک تحفے میں دی جائے گی جو امیل سنت کی بارگاہ سے آئی ہے. نہیں نہیں، پہلے سے وقف مدینہ نہیں تھے، انہوں نے ابھی نیت کی، بارہ ماہ میں تھے، یہ وقف مدینہ ہوئے. ماشاء اللہ، یہ اچھا انہوں نے تحفہ دیا، یہ کافی ہیوی ہے اور ویسے بھی نیچے نہیں ہونی چاہیے. جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نالے پاک حضور تو پھر کہیں گے ہاں تاجدار ہم بھی ہیں. ماشاء اللہ، یہ آپ جاتے جاتے لے جائیے گا، ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، توبوا الی اللہ. صلوا علی الحبیب کھارا در کے ایک بہت مشہور بزرگ کی مزار ہے، کوئی نام بتائے گا؟ چلے آپ کو ان کا منظر بھی دکھا دیتے ہیں، دکھائیے. زیادہ ہاتھ اٹھ گئے، چلے یہ مدنی منہ ان سے پوچھ لیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دولہ شاہ شبزواری، حضرت سیدنا دولہ شاہ شبزواری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ مزار ہے، اور جواب آپ کا درست ہے. ماشاء اللہ، یہ باب المدینہ کھارا در کراچی میں ان کا مزار شریف ہے. اچھا، اب مدنی منوں سے کیا بنانا ہے؟ بیت اللہ شریف، کعبہ مشرفہ بنانا ہے. کون بنائے گا باپو جی؟ اس میں ہمارے دو مدنی منع ہیں، ایک آپ ایک یہ. چلے آپ دونوں جائیں بھائی، کعبہ شریف کا منظر دکھا دیجئے. اب آپ نے دیکھنا ہے، یہ دونوں بنا لیں گے، جن کا درست زیادہ درست ہوگا انہیں تحفہ ملے گا. اس میں وقت بھی ہے، یہ پہلے بھی بنانا ہے. چلے سب سے یہ بناتے ہیں، اس وقت تک ہم اسد مدنی سے نعت شریف سنتے ہیں. سبحان اللہ. کعبے کا منظر، اللہ اکبر جائے اشکوں میں ڈھلنے لگی التجا
حبیب. یہ دو اسلامی بھائیوں نے کعبہ مشرفہ کا وہ بنایا ہے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. اور اب آپ دونوں بیٹھ جائیے اپنے اپنے فریم کے پاس. اچھا اب دونوں کعبے کے مناظر بنائیں. ایک نے تو حجر اسود کی جگہ بھی بنا لی ہے. باب کعبہ دونوں نے بنایا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہیں. مطلب کہ دونوں نے کوشش تو مدینہ مدینہ کی ہے. جی اب یہ کہ یہ میرے سے تو فیصلہ ہوگا نہیں. نئے آئے ہیں تو اب یہاں جو اسلامی بھائی ہیں ان سے ہاتھ اٹھوا لیتے ہیں. ٹھیک ہے دونوں. ابھی ایک اس کو کلوز کریں. پہلے کون سا دکھائیں؟ جی ہمارے احمد رضا مدنی منع جو ہیں انہوں نے یہ اللہ بیت اللہ شریف کی تصویر بنائی. ہاتھ کھڑا کرنا جو کہتے ہیں کہ ان کا زیادہ دیکھیں دونوں میں سے یہی ہوگا کہ ایک کا زیادہ قریب ہوگا اس سے. ٹھیک ہے ورنہ دونوں نے ماشاءاللہ کوشش کی ہے. ٹھیک ہے نا دوسری طرف جائیں. اچھا ان کا فیصلہ ہو گیا ان کے ہاتھ؟ نہیں فیصلہ ایسے کیسے ہوگا. اچھا نہیں یعنی کہ یہ ان کا نام ان کو ووٹ دیے محمد اویس. دونوں کے برابر برابر لگ رہے ہیں. ویس کے کچھ زیادہ دونوں کو تو نہیں دے رہے باز اسلام بھائی ووٹ. ویس کے زیادہ لگ. اچھا دوبارہ کر لیں یہ بھی کنفیوز ہیں شاید. اچھا اویس اویس بھائی کے لیے ہاتھ اٹھائیں. کون ہے؟ ایک مرتبہ ہاتھ اٹھانا ہے. اچھا اور ہاتھ نیچے کر. احمد رضا بھائی کے لیے. احمد رضا بھائی کے لیے زیادہ ہاتھ اٹھائیں. اب ساتھ ہیں نا. احمد رضا بھائی کے لیے کون ہے؟ احمد رضا. احمد رضا بھائی کے لیے زیادہ ہاتھ اٹھے ہیں. تو یہاں جو اسلامی نے زیادہ ہاتھ اٹھائے جنہوں نے زیادہ ووٹ دیے یہ احمد رضا بھائی ہیں. چلیں جی ماشاء اللہ. احمد رضا بھائی نے بھی بہت اچھا بنایا اور اویس بھائی نے بہت اچھا بنایا. دونوں کو تحفے ملیں گے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلے کہاں گئے تحفہ دینے والے؟ چلے بھائی یہ تحفہ جائے گا احمد رضا بھائی. چن لے یہ احمد رضا بھائی کو یہ تحفہ گیا. اور احمد رضا بھائی کو جو ہے نا وہ نہیں احمد رضا بھائی کو تسبیح بھی ملے گی. احمد رضا تسبیح ملے گی آپ کو. اور یہ تحفہ ملے گا اویس بھائی کو. پاکستان کا مطلب کیا؟ جی چلے حاجی عبد الحبیب بھائی آئے ہیں بیٹھے ہیں تو جب شخصیت آئے گی تو
جی ماشاء اللہ. حاجی عبد الربی بھائی بھی ہمارے سلسلے میں شامل ہوئے ہیں ماشاء اللہ. آپ نے بھی امید ہے کہ کافی دیر سے سلسلہ بھی دیکھ رہا ہے, کچھ وقت تو گزارا ہوگا جشن آزادی کے سلسلے میں. جی آج آپ کے سلسلے میں حاضری ہوئی ہے الحمد للہ. ایک سلسلہ ہم نے ریکارڈ کیا تھا پاکستان کے اندر جو خصوصیات ہیں, اور ماشاء اللہ میں کافی دیر سے سلسلہ دیکھ رہا تھا. مفتی قاسم صاحب جب تشریف لائے تھے عبد الحبیب بھائی سے کچھ سوالات کہہ رہے تھے. عبد الحبیب بھائی آپ سوال کیجیے. سوال دیں گے تھوڑا آسان کیجیے گا. اچھا ایسا ہے, دنیا میں کم و بیش بتایا جاتا ہے کہ 250 کے قریب ممالک ہیں, کیا آپ میں سے کوئی یہ بتائے گا کہ رقبے کے لحاظ سے یعنی زمینی رقبہ جو ہے اس کے لحاظ سے پاکستان کا دنیا میں کون سا نمبر آتا ہے؟ دنیا میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رقبے کے لحاظ سے جو پاکستان کا جو نمبر آتا ہے وہ 52 نمبر میں آتا ہے. آپ 52 دن کے مدنی قافلے میں سفر کر لیجئے, ڈبل 26 کی نسبت بھی مل جائے گی. جواب درست نہیں ہے, ہمارا وطن اتنا چھوٹا بھی نہیں ہے, 52 سے اوپر آتا ہے اس کا نمبر. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پانچویں نمبر نہیں جناب, اتنا پانچواں نمبر بھی نہیں ہے. آپ شاید ایران شورا بھی ساتھ ساتھ مدنی قافلے کی تاریخ بھی لیتے جا رہے تھے, وہ بھی دیتے جائیے تو کیا بات ہے. جو مارنے کی اجازت نہیں, ہاں ایسا جس کو پتا ہو وہی آپ اٹھائے نا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. چھٹے نمبر پر؟ جی نہیں, چھٹے نمبر پہ بھی نہیں ہے. میرا خیال ہے آخری چانس دے دیتے ہیں, پھر تحفہ میرا خیال ہے میں ہی نگرانی شورا سے لے لوں گا. شاید یہ مدنی منع شاید یاد کر کے آئے ہیں, کچھ لگتا ہے ایسا ہے. کسی مدنی منع کو لے لیں شاید. چلیے احمد رضا نے ایک اور تحفہ لینا ہے لگتا ہے. آٹھویں نمبر پہ؟ نہیں آٹھواں بھی نہیں ہے. میں اب میں ہی بتا دیتا ہوں میرا خیال ہے. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. ساتواں نمبر؟ نہیں جناب, پاکستان دنیا میں 36 نمبر پر 36 نمبر پر آتا ہے رقبے کے لحاظ سے. پاکستان کا حدود عربہ کم و بیش 800,000 مربع کلومیٹر ہے, 796,000 سم تھنگ مربع کلومیٹر. یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہمارا وطن اگر 250 ممالک کم و بیش دنیا میں بتایا جاتا ہے تو ہم 36 نمبر پہ آتے ہیں. البتہ جو ابھی جواب دیا, آبادی کے لحاظ سے جو پاکستان کے 20 کروڑ الحمدللہ ہمارے وطن میں لوگ رہتے ہیں اور جس میں سے 98% کے قریب بتایا جاتا ہے مسلمان ہیں, تو آبادی کے لحاظ سے جو ہمارا نمبر ہے وہ چھٹا نمبر ہے, یعنی ورلڈ 6 نمبر پر ہماری پاکستان کی پاپولیشن ہے. اچھا اب ایک اور سوال, چونکہ وطن کا آج جشن آزادی کا دن ہے تو ایک بڑا خوبصورت سوال ہے کہ پاکستان میں بہت سارے پھل ہوتے ہیں, آپ میں سے کون بتائے گا کہ کینو جو ہے یہ پاکستان کی جو پیداوار ہے یہ دنیا میں کترویں نمبر پر آتی ہے؟ یعنی دوست ذرا ذہن رکھیے گا کہ دنیا میں ملک کتنے ہیں اور ان ملکوں میں ہمارا نمبر کینو کی پیداوار میں کتنے نمبر پر آتا ہے. میرا خیال ہے پھر ان کو گلزار طیبہ ہی بھیج دیا جائے مدنی قافلے میں, جہاں کینو کی جو ہے نا وہ فصل اگتی ہے. اگر غلط جواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. 11 نمبر پر جی کینو پاکستان 11 نمبر پر اس کی پاکستان کی پیداوار ہے. اللہ نے اتنی ساری نعمتیں عطا کی ہیں. جواب ان کا درست ہے ماشاء اللہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بس آپ نے ذہنی آزمائش کی طرح نہیں کہا کہ جواب درست ہے. نہیں اصل میں وہ ذہنی آزمائش میں یہ ہے نہیں. چلیں جلدی سے, میں ایک شخصیت کے میں کچھ سوچ رہا ہوں, کوئی پہنچ جائے جلدی سے. کوئی پہنچے گا؟ پانچ سوال میں پہنچنا ہے. کون پہنچے گا؟ کوئی پہنچے, کوئی پہنچے, کوئی پہنچے. چلیں آپ پہنچے. میرے ایک جو کچھ میرے ذہن میں, پانچ سوال ہے آپ کے پاس. مائک پر پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام ہے مائک. جی نہیں ایک ساتھ یوں تو نہیں نہ کر دیں. مائک منہ کے قریب رکھیں اور پوچھتے ہیں پانچ سوال میں آپ کو پہنچنا ہے. ان کا تعلق کس جگہ کس ان کا تعلق پاکستان سے ہے؟ نہیں ہے. ایک عرب شریف سے؟ جی ہاں. دو صحابہ کرام سے؟ نہیں ہے. تین کوئی علاقہ ہے, کوئی کسی چیز کا نام ہے کہ کوئی شخصیت ہے؟ ایسا نہیں کریں. جلدی سے آپ کا ٹائم پورا ہو رہا ہے. اشارہ نہیں مانگ رہے آپ؟ اشارہ اشارہ دینے پر بھی اشارہ کیا میں نے. یار ایسا تو نہ کریں آپ, ایسا اشارہ بازی سے کیسے کام چلے گا. چلے وہ ایک مقدس شے ہے. جلدی خانہ کعبہ میں کیا نام ہے؟ حرم شریف میں. حرم شریف میں؟ حرم شریف سے کیا مراد ہے آپ کو؟ مکہ مکرمہ میں. مکہ مکرمہ میں نہیں ہے. مدینہ پاک میں؟ مدینہ پاک میں. پانچ سوال پورے ہو گئے, جلدی سے جواب دیں.
بارہ سیکنڈ ہے. نہیں آپ جواب میں اشارہ نہیں ہوتا بابا. جلدی ریاض الجنہ. ریاض الجنہ نہیں ہے. چلے نہیں آپ کو مدنی فیس تو نہیں کب تاریخ دے دے. آٹھ نو دس محرم. آٹھ نو دس محرم الحرام تین دن کے مدنی قافلے میں. قوم کو سکھا دیا آپ نے. اب جس کو دیکھو اب میرے کو اسی تاریخوں میں لے کر چلیں گے. نہیں تھی چلے اب ہو گئی. چلے نہیں اب وہ تو ختم ہو گئے. میری مراد سبز گنبد ہے. اب اتنے سوال کر لیا میں دوسرے کی طرف جاؤں گا تو اسے جواب ہی دینا ہے نا. یہ بتائیے 313 صحابہ کرام علیہ رضوان کس قصبے میں شریک تھے؟ جلدی تحفے کے ساتھ. بزرگوں سے کر لیں. چلے بزرگوں سے پوچھتے ہیں. جنگ بدر. جنگ بدر میں شریک تھے. جواب درست تھے. انہیں بھی تحفہ دے دیجئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جلدی سے بتائیے جب تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو بنو نجار کی بچیوں نے کون سے اشعار پڑھ کر آپ کا استقبال کیا تھا؟ جی جی پھر انشاءاللہ ناظمان سے وہ اشعار بھی سنیں گے. جی مدنی منے سے جواب لیں گے. اویس بھائی سے. طلع البدر علینا من سنیات الولائی وجب الشکر علینا مدعا للہ. آپ کا جواب درست ہے. طلع البدر علینا یہ کلام پڑھا تھا میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد پر. آئیے نعت خان سے یہ کلام بھی سنتے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مجدہ باد آسی و شاف چہے اب دار ہے. مجدہ باد آسی و شاف چہے اب دار ہے. نیت
اچھا حاجی عبدالحفیظ بھائی، آج ماشاءاللہ آپ سلسلے میں ہمارے تشریف لائے ہیں، تو کچھ آپ کے ساتھ بھی ہم ترکی فرما لیں. جی جی، اسد بھائی بھی آپ کے ساتھ ہی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں، شعر و شاعری نہیں کریں گے، وہ تو پچھلی دفعہ بھی بہت ہم نے ہلکا ہاتھ رکھا تھا. تو عید کے سلسلے کی بات کر رہے ہیں. ہاں، کمال یہ ہلکا ہاتھ تھا پھر بھی برابر ہو گیا. ہاں، برابر تو کرنا تھا نا عبدالحفیظ بھائی، ہاتھ سے آگے بڑھ کر کیا کریں گے. اچھا، اب یہ کہ کچھ شخصیت کے بارے میں ہم اگر سوچ لیں اور آپ اگر ان شخصیت تک پہنچنے کی کوشش کریں دونوں انشاءاللہ مل کر. انشاءاللہ آسان پوچھوں گا، بے فکر رہیں. آپ پہنچ جائیں گے تو آپ کہیں گے آسان پوچھیں گے، آپ پوچھ لیں جو پوچھنا ہے آپ. اچھا چلیں، ٹھیک ہے. کیا کہہ لیں اسد بھائی، یہ پوچھ لو، پہنچ جائیں گے. یہ پہنچ تو سکتے ہیں، دیکھیں. یاد رکھیے گا، پھر ہمیں بھی پوچھنا ہے اس کے بعد. نہیں، آپ جیسی کریں گے پھر ویسی بھریں گے. نہیں مطلب یہ تو چلے گا نہیں نا، ہمارا سلسلہ ہے نا. اچھا، وہ جب آپ مجھے بلاؤ گے نا تب کر لینا آپ کو جو کرنا میرے ساتھ. فی الحال تو میری باری ہے نا، ہماری باری ہے نا. آپ بھی سارے ساتھ ہو گئے، اینج تو نہ کرو نا، تم ادھر والے تو ساتھ ہو جاؤ. اصل میں انہوں نے تو ساتھ دینا ہی دینا ہے انہوں نے، کیونکہ آپ جو حال کرتے ہو نا ذہنی آزمائش میں قوم کا، تو وہ بولے اب ووڈ پار کے نیچے آیا ہے نا. چلے جی، یہ کیا لگتا ہے آپ کو؟ اتنا مشورہ ہو رہا ہے، اللہ خیر کرے. تحفہ بھی ہے اس میں، ٹھیک ہے. کیا لگتا ہے؟ یہ تو آسان ہے. اب چلے آپ کا، چلے آپ وہ ان کو دکھائیے. سوالات کتنے ہیں؟ ہاں، سوالات آپ کو بولے کتنے چاہیے؟ 14 تو ہونے چاہیے نا. جی، اگر آپ 14 سوال لیں گے تو میں شخصیت بدل لوں. نہیں، آپ نے ویسے بھی جو سوچی ہوگی 14 میں مشکل ہوگی. میرے پاس 27 رمضان کا آپشن بھی تھا، لیکن میں نے پھر بھی 14 اگست کا لے لیا. چلے، میں تو سیدھی سی بات ہے کہ اتنی زیادہ مشکل تو شخصیت نہیں لوں گا. 14 بہت زیادہ ہے. چلے، آپ سات میں پہنچے یار، سات سوالات پانچ پانچ میں پہنچے ہیں. یعنی ہمارے یہاں پہ جو حاضرین ہیں، جہاں نہ پہنچے بڑھا دیجیے گا سوال، ایسا کر لیجیے، کیونکہ شخصیت کا احاطہ کرنے میں 5-7 سوال. ہم نے اس میں کیا رکھا ہے کہ ہم آپ کو اشارہ شروع میں دیتے ہیں. آپ نہیں، آپ کہیں گے تو ہم آپ کو اشارہ دے دیں گے، مطلب یہ کھلا چھوٹ ہے. اچھا، پہلے دیتے ہیں پھر اشارہ. ابھی تو اسٹارٹ لیا نہیں. آپ کا یہی تو معاملہ ہے کہ آپ آتے ہی رعایت مل رہی ہے تو لے لینی چاہیے. خامہ خواہ پھر مشکل کرے، پھر شروع وہیں سے کریں گے جہاں سے اشارہ ملے گا. نہیں، بہت پیاری شخصیت کے بارے میں چلے، ہم پہنچ جائیں گے ان شاء اللہ. آپ پہنچ جائیں گے. وہ دنیا میں ظاہری طور پر حیات ہیں؟ نہیں. پاکستان سے تعلق؟ جی. آتے ہی قریب آ گئے ہیں، ٹھیک ہے. آپ کو ایسے اشارے کی ضرورت رہے گی. اچھا، اب پاکستان سے تعلق ہے، تحریک پاکستان سے تعلق؟ جی نہیں. نہیں نہیں، تھوڑا سا دور ہو گئے. ٹھیک ہے، اسد بھائی آپ بھی تو کچھ پوچھے نا. اسد بھائی دیکھ رہے نا، پھر انعام جو ہے وہ پھر کیا ہوگا؟ اسد بھائی کہہ رہے ہوں گے چلو بن میں جا رہا ہے، مزارات نہیں جانا ہوگا. لیکن ٹھیک ہے، تین سوال. پاکستان کے صوبے پنجاب سے تعلق؟ جی. چلے جی، قریب تو کافی پہنچ گئے ہیں. اسد بھائی نے کان میں کوئی اہم بات کی ہے لگتا ہے. اب یہ دیکھیں، میں دیکھ کر جواب نہیں دے رہا ہوں. میری بھائی تو ادھر تو بھی دیکھو نا، نالج کا ہماری بھی تو نالج ہی نہیں ہے یار. ان کے صوفیانہ کلام مشہور ہیں؟ جی نہیں. پانچ؟ نہیں، تھوڑا اور دور. پانچ سوالا تو ناظرین کہ عبدالحبیب بھائی یوں جا رہے ہیں یوں آ رہے ہیں، دلچسپی بڑھا دے رہتے ہیں نا بےچارے. ماشاء اللہ، اب یہ تو حقیقت حال ان کو پتا ہے نا کہ دلچسپی بن رہی ہے یا کہیں آگے پیچھے جا رہی ہے. ہو جائے گا ان شاء اللہ. پانچ سوالا تو
مرکز الاولیاء سے تعلق؟ جی نہیں. مدینہ الاولیاء سے؟ نہیں. سات ہو گئے اب تو پاکستان کے. دو چار شہر اور شہروں کا نام لے لو عبدالحبیب بھائی. سات تو ہو گئے. سات سوالات ہو گئے. چلے آپ کو تین سوالات کی اور مہلت دی. بڑی بات. پاک پتن سے تعلق؟ جی نہیں. آٹھ. یہ تو یہ بوجھ نہیں رہے آپ. پاکستان کے شہر دارالحکومت؟ نو. جی نہیں. نہیں. مزار آپ تو شہروں کے نام لینے نا. مزار شریف تک پہنچنے کے لیے ظاہر ہے یہی کچھ ڈھونڈنا پڑے گا نا کہ شہر ملے گا. آپ کچھ بھی کہیں لیکن آپ مطلب تکے پہ جا رہے ہیں. نہیں دیکھیں نا بیسیکلی شخص میں نے کہا نا شخصیت کا احاطہ جب ہوگا پھر اس کے بعد اس کی تہ جائے گا. شہروں میں اشارہ دے دوں. جی آپ نے شخصیت کا پوچھا کہ ان کا تعلق کہاں سے ہے. میں نے شخصیت کا تعلق بتا دیا ہے. آپ نے مزار کا پوچھا ہی نہیں کہ مزار کہاں ہے اور آپ مزار کی طرف بڑھ رہے ہیں. پاکستان سے تعلق رکھنے والی شخصیات جن کا مزار باہر ہو وہ بہت تھوڑی ہے اور مجھے امید نہیں ہے آپ نے وہ پوچھی ہوگی. نہیں آپ پوچھ سکتے ہیں. آپ مجھ سے ہر طرح کی امید رکھیں. آپ ایسا نہ کریں. آپ مقابلے میں ہیں. جہاں تھوڑی مطلب یوں ہے گھمایا جا رہا ہے ایسا لگ رہا ہے. آپ گھومتے رہے کوئی بات نہیں. ویسے آپ دو پانچ دن ادھر دو پانچ دن ادھر آتے رہتے ہیں. نو سوال. اسد بھائی امام صاحب مقتدی اکیلا اکیلا جا رہا ہے. امام صاحب پاکستان سے تعلق رکھنے والی شخصیت ہے اور مزار ان کا ہمیں نہیں پتا. اب دنیا میں نہیں ہے. تحریک پاکستان سے تعلق نہیں ہے. اب یہ ایسا لگ رہا ہے کہ منزل کی دوہرائی ہو رہی ہے. اب کوئی مسئلہ نہیں کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اب تو ہمیں نے اتنا واضح اشارہ دے دیا کہ اب انشاءاللہ نہیں تھوڑی دیر میں پہنچ جائیں گے. میں امید کرتا ہوں تھوڑی دیر میں پہنچ جائیے. نہ کلاک کی آواز ہے نہ ٹک ٹک ہے. آج میں نے جوابات تو صحیح دینا. جی جوابات تو صحیح. جوابات تو صحیح. گڈ آئیڈیا. پکڑنا قیمتی آدمی پکڑ بھی لیں گے. کیا ان کا مزار جنت البقیع میں؟ جی. اللہ امام ہے. اب ہم جواب جو ہے وہ شعر کے ذریعے دیں گے انشاءاللہ. اور قریب کل ایک سوال باقی ہو گئے پورے. ایسے تو یہ دسواں سوال تھا نا. دس ہو گئے. بس آپ جواب دینا تھا. ہاں دے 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 کوئی بات نہیں. ادھر کوئی نہیں. شعر سنانا. میرے مرشد نے گزارے ہیں مدینے میں برس ان کی رحمت. یہی شعر جواب میں اتنا تکلف لو اسی طرح. میرے مرشد نے گزارے ہیں مدینے میں برس رحمت سے ستتر سبز گنبد دیکھ کر. جی نام لے لیجئے. مولانا ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالیٰ. ماشاء اللہ خطبہ مدینہ مولانا ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. میرے پیر و مرشد کے پیر و مرشد. سبحان اللہ. ہمارے دادا پیر. سبحان اللہ. بھائی دیکھیں شاندار سوال. بیوٹیفل کوشچن. یعنی پاکستان سے بھی تعلق اور جنت البقیع میں مزار. بیوٹیفل. ماشاء کے ساتھ بیٹھیں گے تو کچھ تو بیوٹی آنی ہے نا یار. تو کریڈٹ تو آپ کا جائے گا نہیں جائے گا. حضرت سیدنا قطب مدینہ ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت با سعادت یہ 1294 سنِ ہجری 1877 سنِ عیسوی میں پاکستان کے شہر ضیاء کوٹ جسے ہم اچھا ضیاء کوٹ کو کا سرکاری نام کیا ہے گورنمنٹ کا باپو. اس میں ایک اور سوال کا اضافہ کر لیں کہ وہ ضلع بھی بتا دیں نا پیر صاحب جہاں پیدا ہوئے ہیں. جلدی اور خوبصورت ہو جائے گا. جو بتایا اس کو تحفہ جلدی سے باپو. تحفے کے ساتھ ہی لائیے میرے ساتھ. شہر سیالکوٹ کے علاوہ جو ایک چھوٹا سا جو گاؤں. اچھا اچھا. سیالکوٹ کو کیا کہتے ہیں ہم؟ ضیاء کوٹ. کس کی نسبت سے؟ ضیاء الدین مدنی رحمتہ اللہ. اچھا ان کا وہ جائے ولادت کا علاقہ جو گاؤں ہے جہاں ان کی ولادت ہوئی جہاں ان کا مکان شریف تھا. سوالات پڑ گئے. چلے اس کا تحفہ دے دیجیے. ماشاء اللہ یہ تحفہ قبول کیجیے. متبرک پانی ہے کوئی؟ دوسرے سوال کا جواب. یا گوسوار ایسا نہیں کرے مشہور ہے. مدنی مذاکرے دیکھنے والوں جواب دے دو. چلو ایک چلے کیمرہ مین بتا دے. کوئی کیمرہ مین کو بھی اجازت ہے. کیمرہ مین ان کے اسسٹنٹ پیچھے اکبر بھائی کے علاوہ بھی اجازت ہے. جنہوں نے سوال بنایا ان کے علاوہ اجازت ہے. پیچھے جو بیٹھے ہوئے ہیں سوال ایک مرتبہ پھر دہرا دیں. مولانا ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت کہاں ہوئی؟ اس علاقے کا نام بتائیے. پسرور میں. پسرور. آپ کہاں سے ہیں؟ خیبر پختونخوا. رحیم یار خان. رحیم یار خان سے ہیں. یہ پسرور تو شاید خیبر پختونخوا میں ہے. مدنی چیز. جلدی دیکھ بھی کچھ تو لو نا یار. بابو آپ وہی مدنی فیس بولا ہے. مدنی فیس لے لے لے. مدنی جامعۃ المدینہ پڑھتے ہیں جیسے ترکیب میں. جامعۃ المدینہ میں جیسے ترکیب میں تھوڑی سی ہے مشکلیں لگتا. جی
کوئی اور مشکل ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان کے گاؤں کا نام میراج کے ہے؟ نہیں ہے یار، ایسا تو نہیں کریں یار. آخری آپ بتا دیں، آپ آخری کو مدنی منڈا بتانے چاہ رہے ہیں. مدینہ طیبہ. مدینہ طیبہ میں آپ کا مزار شریف ہے، آپ کی ولادت پاکستان کے کس علاقے میں ہوئی، اس کا نام مشہور ہے؟ دعوت اسلامی والوں نے ان کی جگہ کو لے کر اپنا مدنی مرکز یا مدرسہ جامعہ. شہر تو ہو گیا کلیئر، شہر تو ضیاکوٹ ہو گیا. کس علاقے؟ ضیاکوٹ کا علاقہ. ضیاکوٹ تو ماشاءاللہ کئیوں کو پتا تھا. کلاس والا، کلاس والا انہوں نے نہیں بتایا، میں بتا دیتا ہوں. ایک بتا رہے ہیں پاکستان. تو یہاں میں ایک اور بڑی دلچسپ بات مدنی چل کے ناظرین کو بتاؤں، مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، کہ ان کا جو گھر مبارک تھا یہ بالکل باب مجیدی کے ساتھ تھا، اور آج مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا جو گھر ہے وہ جنت مسجد نبوی شریف کے اندر شامل ہو چکا ہے. اور جو صلاۃ والسلام میں ہم شعر پڑھتے ہیں نا، جن کی باب مجیدی میں چمکی ضیا، یعنی اعلیٰ حضرت کی جب تعریف پہ اشعار بیان ہوتے ہیں تو یہاں ایک شعر پڑھا جاتا ہے، وہ رضا جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ، جن کی باب مجیدی میں چمکی ضیا. یہ اشارہ ہے کہ باب مجیدی میں کون تھے؟ مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ. ماشاءاللہ، بڑی اچھی وضاحت آپ نے کی. کئی لوگوں کو یہ سوال ذہن میں آتا ہو کہ باب مجیدی سے کیا مراد ہے، باب مولانا ضیاء الدین مدنی تھے جو اعلیٰ حضرت کے نام اس طرح انہوں نے وہاں بیٹھ کے روشن. چار ذوالحجت الحرام 1401 سن ہجری بروز جمعہ مسجد نبی شریف کے مؤذن نے اللہ اکبر اللہ اکبر کہا، اور سیدی قطب مدینہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کلمہ طیبہ پڑھا، اور آپ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی، اور جنت البقیع مدینہ منورہ میں آپ وہاں آرام فرما ہیں. تو یہ ماشاءاللہ ہمارے پیر و مرشید کے پیر و مرشید ہیں، دادا پیر ہیں ہمارے، اور بڑی وہ بابرکت شخصیت. امیل سنت جب ان کا ذکر کرتے ہیں تو بڑا رش کھاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ان پر کروڑ رحمتیں ہوں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. ہماری باری بھی تو ہونی چاہیے، تحفہ بھی ملنا چاہیے. اتنے تحفہ تو آپ کو بالکل ملے گا حاجی عبد الحبیب بھائی، اور ہمارے اسد مدنی دونوں کو تحفہ ملے گا. آپ سب کو تحفے دیتے ہیں انشاءاللہ، ہم آپ کو بھی تحفہ دیں گے. اور خاص والا دیجیے گا. جی جی، آپ کو انشاءاللہ تعالی ہم مدینہ منورہ کی تسبیح بھی دیں گے، اور دونوں کو عطر بھی دیں گے. عطر مدینہ، ماشاءاللہ. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. چلو جلدی سے، میرے ذہن میں ہماری باری تھی نا کسوٹی کرنے کی، نہیں آج آپ کی باری نہیں ہے. میرے ذہن میں ایک شخصیت ہے، جلدی سے، پہلے سے کہہ دیا میں نے شخصیت ہے. ہاتھ بھی سارے نہیں اٹھا رہے، پانچ سوالات میں جوابات دینے. جی آپ آئیے جلدی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حیات ہیں؟ جی حیات ہیں، ظاہری طور پر حیات ہیں. جی نہیں، اشارہ دے دیجیے. جی اشارہ دے دیجیے. صحابی جو چار بڑے صحابہ ان میں سے ہیں؟ جی نہیں. آپ کی مراد خلفائے اربعہ سے ہے؟ نہیں وہ نہیں، ان میں نہیں ہے. دو ہو گئے، جلدی ٹائم پورا ہوگا. مزار شریف مدینہ منورہ میں ہے؟ جی ہاں. حضور صلاۃ والسلام سے کوئی خاص نسبت ہے؟ جی ہاں. اشارہ دے دو. ان کے لیے بھی شہید کا لفظ استعمال کیا جائے گا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے جواب درست ہے. انہیں کیا دیا جائے گا؟ عیدی دی جائے گی، مدینے کی تسبیح بھی دی جائے گی. ماشاءاللہ، انہیں مدینے کی تسبیح بھی دیجئے، متبرک پانی بھی دیجئے. ماشاءاللہ، یہ لیجئے، اور مدینے کی تسبیح بھی آپ کو ابھی دی جائے گی انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. گنج شکر کس بزرگ کا نام ہے؟ جلدی سے، نہیں بزرگوں کو، بزرگوں سے پوچھے. باپو یار، آپ بزرگوں کو دور بھاگ رہے ہیں آپ. گنج شکر کن بزرگ کا نام ہے؟ بابا فرید شاہ. بابا فرید شاہ کیا کر رہے ہیں؟ بابا فرید گنج شاہ. جلدی پورا نام لے. بابا فرید گنج شاہ. ان کا نام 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 بابا فرید ہے نا؟ بابا فرید ہے نا؟ ہاں. میں کہا منع کر رہا ہوں، پورا نام بتائیے.
حضرت بابا فرید بابا فرید حضرت بابا فرید گن شاہ شکر رحمت اللہ علیہ. بیچ میں ایک بھول گئے آپ, اس کو جلدی سے بیان کر دیجئے جو ان کا اصل نام ہے. حضرت بابا کون بتائے گا گن شکر رحمت اللہ علیہ. میں آپ یہ نارمل ہے, مشہور مشہور کر دیا آپ نے, لیکن خاص نام بیچ میں آپ نہیں لے پا رہے ہیں. بابا خاص نام ہو جائے. اچھا یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ کیا کہہ رہے ہیں بابا؟ چلو آپ کو اتنی بار بار کوشش کرنے پر بھی الحمد للہ بابا شکر گنج رحمت اللہ علیہ. آپ دونوں کا اینٹینا سیم ہے یار. چلے مدنی منے میں کو بتا دیں جس کی باری نہیں آئی. حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ. تھوڑی سی بیچ میں وضاحت کریں. حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ. ایک نام ہے جو آپ مس کر رہے ہیں, جو ان کا نام ہے, جو ان کا نام ہے, جو ان کا نام ہے ان کے پاس. حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ کا پورا نام بابا فرید الدین گنج شکر. ایک چیز مس ہو رہا ہے, نام وہ لے لیجئے. حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ. جواب ان کا درست ہو گیا. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان پر کروڑ رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے, ہمارے وطن عزیز کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے, اور وطن عزیز کو اللہ تعالیٰ نظر بد سے محفوظ فرمائے. صلو علی الحبیب. آپ ماشاءاللہ, چلے ایک اور آپ کو دلچسپ سلسلہ دکھا دیتے, ٹھیک ہے؟ چلیں یہ آپ لوگوں کے لیے ہے. یہ کتنے نمبر ہیں؟ چھ نمبر ہیں. ون کہاں ہیں, ٹو کہاں ہیں, تھری کہاں ہیں, فور کہاں ہیں, فائیو کہاں ہیں, سکس کہاں ہیں, غور کر لیا؟ ٹھیک ہے جی, اب آگے بڑھیں. دیکھیں ون کہاں تھا, ٹو کہاں تھا, تھری کہاں تھا, فور کہاں تھا, فائیو کہاں تھا, سکس کہاں تھا, ٹھیک ہے؟ دوبارہ دکھا دیں, ایسا نہیں کر رہے, بھلے نہ جیت جانا ہے, جیتنے دو. ہاں ٹھیک ہے, اب دکھائیے دوبارہ وہ منظر, دکھائیے غور سے دیکھیے, ٹھیک ہے؟ اب آئیے پہلے سوال دکھائیے. حضرت سیدنا ابو عبد بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, بہار ہم سے محبت کرتا اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. جی کس نمبر پر؟ پہلے نمبر چلا آپ. نمبر پانچ. یہ پانچ نمبر کہہ رہے ہیں, بتائیے پانچ نمبر میں کیا ہے؟ جواب یہ کہہ رہے ہیں پانچ نمبر میں جواب ہے. اچھا یہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ پہلے جواب دو, اس پانچ میں کیا ہے؟ یہ نہیں بتا. یہ کیسے پانچ کہہ دیا جب آپ کو جواب نہیں دیا؟ پیچھے والے بہت سمجھدار بیٹھے ہیں, میرے کو, میں تو اتنا نیا نیا ہوں. چلے کہیں اور جائیں. جبل احد. یہ کہہ رہے ہیں جبل احد نمبر فائیو. پانچ نمبر جبل احد کہہ رہے ہیں, بتائیے پانچ نمبر کے پیچھے. جی پانچ نمبر کے پیچھے جبل احد ہے. ماشاء اللہ آپ کا جواب بھی درست ہے, آپ کو بھی عیدی اور متبرک پانی اور مدنی تحفہ تحفے میں ملے گا. ماشاء اللہ چلیں اور دکھائیے. پانچ نمبر ہو چکا ہے, یاد رکھیے گا. جی ہاں چیزیں یہ بہت سمجھدار لوگ ہیں بھائی. جی پہلے میں تو وہ نام آئے گا کا استعمال اپنے لیے لازم کر لو, کیونکہ اس میں منہ کی صفائی اور رب تعالیٰ کی رضا کا سبب ہے. مسواک. مسواک مسواک نہیں مسواک.
جبل احد نہیں ہے, جبل احد. جی اب نمبر بتائیے. نمبر چار. نمبر چار کہہ رہے ہیں, مسواک نمبر چار پر ہے. اب آپ بتائیں. آپ کا جواب غلط ہو گیا. جی آپ بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسواک سوال نمبر ایک. سوال نمبر ایک. جی ایک نمبر. ایک نمبر کے پیچھے مسواک نہیں ہے. سوال تبدیل کر دیجئے. سوال تبدیل. سوال تبدیل. سوال تبدیل ہو جائے گا. سوال تبدیل کر دیجئے. دوبارہ جگہ بدل دی انہوں نے. کیا کرتے ہو یار آپ لوگ, غور سے دیکھ لیجئے. جی اپنے منہ مبارک میں اب جواب رکھا کرتے تھے تاکہ اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو فضول گفتگو کرنے سے روک سکیں. پتھر رکھا کرتے تھے. کفل مدینہ جس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا اب نمبر بتائیے. نمبر پانچ. نمبر پانچ کہہ رہے ہیں. نمبر چار کس نے کہا؟ مدنی منے نے. چلے نمبر چار کے پیچھے بتائیے. نمبر چار مدنی منے کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ ان کو تحفہ دے دیجیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت کی خیر و برکت و بھلائی عطا فرمائے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. مدنی چینل کے ناظرین کا بہت بہت شکریہ. مدنی چینل دیکھتے رہنے کی مدنی التجا ہے. مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہیں, مدنی مذاکرے دیکھتے رہیں اور اپنے وطن عزیز کی حفاظت کریں, اسے صاف ستھرا رکھیں اور خوب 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 نیکی کی دعوت عام کرتے رہیں. اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہین نبی جی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کون ہمارا رہنما؟ محمد رسول اللہ. پاکستان تو سلامت رہے, اے میری جان تو سلامت.